नॉवेल में से एक स्क्रिप्ट सुनाना फंसा जान जोखों का काम होता है, जैसे आपकी पहले ही पूछना कि कौन सा काम अच्छा लगता है, और उसमें से एक सिर्फ एक पैराग्राफ सुनाना, लेकिन क्योंकि वक्त बहुत कम है और हम बहुत ज़्यादा हैं तो इसलिए एक पैराग्राफ मैं इसमें से सुनाती हूँ आपको। शाहिदा ने अपनी महीन नाइटी का स्ट्रैप कंधे पर दुरुस्त किया और उठ के उनके करीब चली गई। बहुत हमदर्दी से उनके कंधे पे हाथ रखा और चौंक गई। वो कांप रहे थे, बुरी तरह लरज रहे थे, ऐसे जैसे मॉर्निंग ग्लोरी की बेल पे से शक्करखोरों का झल्लर एकदम भर्रा मार के उड़ जाए और वो बेल खिड़की के साइबान तले लरजती रह जाए। इरफान, आपकी तबीयत तो ठीक है? क्या हुआ? क्या दफ्तर में कोई परेशानी है? इरफान साहब ने सख्ती से उसका हाथ झटक दिया। उनके माथे पे बल पड़े हुए थे और सांस ऐसे चल रही थी जैसे किसी अनदेखे बोझ ने पसलियों को फेफड़ों के साथ चिपका दिया हो। नहीं शाहिदा, ऐसा मुमकिन नहीं, दरिया में अपना ही पानी बहता है। ये देखो, ये मेरा बाजू है, मेरी रगें, मेरी वरीदें, इनमें मेरा खून बहता है, मेरा एक ब्लड ग्रुप है, एक ब्लड कंपोजिशन है। तुम मुझसे और मैं तुमसे कितनी ही मोहब्बत क्यों ना करें, अगर मेरा सब खून निचोड़ के तुम्हारा खून मुझ में डाल दिया जाए तो क्या होगा? न तुम बचोगी न मैं, और अगर हम दोनों बच भी जाएंगे तो तुम कब तक अपना खून मुझ में डालती रहोगी? फिर हम सिवाय खून के तबादले के और क्या कर पाएंगे शाहिदा? सोचो सोचो, ऐसा इंसान जिसमें किसी दूसरे का खून हो और वो इंसान जिसका खून मुसलसल दूसरे इंसान को दिया जा रहा हो, क्या वो दोनों इंसान जिंदा होंगे? और इस जिंदगी को तुम जिंदगी समझोगी? शाहिदा ने देखा कि ये कहते हुए वो थर थर काँप रहे थे और उनका रंग जर्द पड़ना शुरू हो गया था। शुक्रिया। के पहलू में मुदस्सर बशीर साहब तशरीफ रखते हैं। मुदस्सर बशीर गुज़िश्ता 25 साल से उर्दू और पंजाबी में लिख रहे हैं। उनकी शायरी, फिक्शन, तारीख और तहकीक पर मबनी 11 किताबें शाया हो चुकी हैं। उनके 500 से ज़ायद कालिम और मज़ामीन मुख्तलिफ जरीदों और अखबारों में शाया हो चुके हैं। पेशे के एतबार से वो सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी के मीडिया के शोबा से वाबस्ता हैं। तो मैं अब उनसे गुजारिश करता हूँ कि अपने नावल का कोई एक पैराग्राफ पढ़ के सुनाएं। ये पंजाबी में ही सुनाए तो बेहतर होगा। मैं ਤੁਸੀਂ बहुत आसानी करती, मैं प्रैक्टिस कर रहा था बैठ के कि मैं उर्दू किस नहीं जी नहीं पंजाबी पढ़ो तो पंजाबी पढ़ो ਅਸੀਂ ਸਮਝਣਾ बहुत अच्छा हो गया। क्वाइट मुश्किल होता है कि ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਅਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਨੋਵਲਿਟ ਹੈ ਜੀ, ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕੌਣ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਰਡ ਥੋੜਾ ਕਲੀਅਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੌਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸਿਰਫ ਖੂਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਲਾਸਿਕ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕੌਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੁੱਲ ਖਲਕਤ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਵੀ ਹੁੰਦੀ, ਕੁੱਲ ਖਲਕਤ ਦੀ ਕੀਤੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਫਿਲਮ ਦੀ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਮੁੱਕੀ, ਪੈਕਅਪ ਹੋਇਆ, ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਦੇ ਵੱਲੇ ਮਗਰੋਂ ਲਾਈਟਮੈਨ, ਮੇਕਅਪ ਸਟਾਫ, ਐਕਸਟਰਾ ਕੁੜੀਆਂ ਮੁੰਡੇ ਨੱਸੀ ਦੌੜੀ ਜਾ ਰਹੇ ਸਨ। ਕੁਝ ਹੀ ਰਕਦੋਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਫਿਲਮ ਦੀ ਅਗਲੀ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋਣੀ ਸੀ। ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਦੇ ਮਗਰ ਐਕਸਟਰਾ ਕੁੜੀਆਂ ਮੁੰਡੇ ਟੁਰ ਪਏ, ਅਹਿਸਾਸ ਨਾਲ ਖਬਰੇ ਇੰਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਫਿਲਮ ਵਿੱਚ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਕੰਮ ਲੱਭ ਜਾਵੇ। ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਨੂੰ ਨਵੀਆਂ ਤਰਜ਼ਾਂ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਹੋਇਆ ਟੁਰਦਾ ਪਿਆ ਸੀ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੋਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਵਡੇਰੀ ਉਮਰ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ਾਇਰ ਆਪਣੀਆਂ ਡਾਇਰੀਆਂ ਸਾਂਭਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿਰ ਹਿਲਾਉਂਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵੇਲੇ ਦਾ ਸਟੂਡੀਓ ਕਈ ਵੀਗਿਆਂ ਦੇ ਪਸਾਰ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਜਿਸ ਦੀ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਦੁਨੀਆ ਸੀ। ਜ਼ਮਾਨੇ ਨਾਲ ਬਦਲਦੇ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਦਿਨ ਰਾਤੀ ਜਗਣ ਵਾਲੇ ਇਸ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲਾ ਵੇਲਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਪਰ ਉਸਦੀ ਅੰਦਰਲੀ ਇਮਾਰਤ ਹਯਾਤੀ ਪਹਿਲੇ ਵਾਂਗ ਹੀ ਖਲੋਤੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਪੁਰਾਣੇ ਬਾਗ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਇੱਕ ਫੁਹਾਰਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਚਾਰੇ ਪਾਸੇ ਬੁੱਤ ਉਸਰੇ ਹੋਏ ਸਨ। ਬਾਗ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੈਂਟੀਨ ਸੀ, ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਉੱਤੇ ਠੇਕੇਦਾਰ ਨੇ ਸੈਗਲ, ਨੂਰਜਹਾਂ, ਦਲੀਪ ਕੁਮਾਰ, ਮਧੂਬਾਲਾ, ਨਰਗਿਸ, ਨੌਤਨ, ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਜ਼ੇਬਾ ਤੇ ਵਹੀਦ ਮੁਰਾਦ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਲਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਨ। ਸ਼ਿਫਟ ਮੁੱਕਣ ਮਗਰੋਂ ਕੈਂਟੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਸ਼ ਪੈ ਗਿਆ। ਫਿਲਮ ਦੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਜੋਜ਼ਫ ਨੇ ਸਰਮਦ ਦੀ ਬਾਂਹ ਫੜੀ ਤੇ ਬਾਗ ਦੀ ਇੱਕ ਨੁੱਕਰ ਵਿੱਚ ਮਰਮਰ ਦੇ ਉਸਰੇ ਬੈਂਚ ਉੱਤੇ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠ ਗਿਆ। ਸਰਮਦ ਦੀ ਐਕਟਿੰਗ ਵੇਟਿੰਗ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਰੋਗ ਨਹੀਂ। ਜੋਜ਼ਫ ਬਾਗਬਾਨ ਦਾ ਯਾਰ ਹੋ ਕੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਨਾ ਕਰ। ਜਿਗਰ ਇੱਕ ਕਲਾ ਹੈ, ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਖੂਨ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਠਹਿਰੇ ਕਾਮਰਸ ਪੜ੍ਹੇ ਕਾਰੋਬਾਰੀ ਬੰਦੇ,
ਜਿਹੜੇ 2 + 2 4 ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਇਹ ਆਰਟ ਹੈ। ਇੱਥੇ 2 + 2 3 ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ 5 ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਪਾਤਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਲਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਪਣੀ ਹਸਤੀ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸਕਰੀਨ ਉੱਤੇ ਬਸ ਪਾਤਰ ਹੀ ਸਭ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜੋਜ਼ਫ ਨੇ ਸਿਗਰਟ ਲਾਉਂਦੇ ਆਖਿਆ। ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਵਾਂਗੂ ਕਈ ਹੋਰ ਵੀ ਪਾਰਟ ਟਾਈਮਰ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਇਸ ਚਾਹ ਵਾਲੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਿੱਕੇ ਮੋਟੇ ਰੋਲ ਕਰਦਿਆਂ ਵੇਖਿਆ। ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਐਕਟਰ ਹੈ ਤੇ ਮਗਰੋਂ ਚਾਹ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਦੀ ਮਜਬੂਰੀ ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਤੱਪੜ ਵਾਸੀਆਂ ਚੋਂ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਥੀਏਟਰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਟੁਰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਲੋਕ ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਤੇ ਪਾਤਰੋਂ ਬਾਹਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਪਾਤਰ ਦੇ ਕੰਮ ਵੱਲ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ। ਇਹ ਗੁਣ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਪੀੜ੍ਹੀਓ ਪੀੜ੍ਹੀ ਸਦੀਆਂ ਤੋਂ ਟੁਰੀ ਆ ਰਿਹਾ। ਇੰਜ ਦਾ ਹੀ ਕੰਮ ਸਾਨੂੰ ਬ੍ਰੈਖਟ ਦੇ ਥੀਏਟਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦਿਸਦਾ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਵੀ ਪਾਤਰ ਦੀ ਹਸਤੀ ਤੇ ਉਹਦਾ ਰੋਲ, ਯਾਨੀ ਹਰ ਸ਼ੈ ਨੂੰ ਵੱਖੋ ਵੱਖ ਤੇ ਇਕੱਠਿਆਂ ਕਰਕੇ ਵੀ ਵੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪਾਤਰ ਨੂੰ ਵੱਖਰਿਆਂ ਕਰਕੇ ਵੇਖਿਆ ਜਾਵੇ? ਸਰਮਦ ਨੇ ਵੀ ਸਿਗਰਟ ਲਾ ਲਿਆ ਤੇ ਜੋਜ਼ਫ ਨੇ ਗੱਲ ਅਗਾਂਹ ਵਧਾਈ। ਅਗਸਤੋ ਵਾਲ ਦਾ ਆਰਟ ਨੇ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਡ ਉਹਦੇ ਕਾਸਟਿਊਮ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਖਾਸ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਪਾਤਰ ਤੇ ਐਕਟਰ ਇੱਕ ਹੋ ਜਾਣ। ਇਹ ਤਾਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਫਿਲਮ ਵਿੱਚ ਇੰਝ ਹੀ ਹੋਇਆ। ਆਪਣੇ ਵੇਲੇ ਦੇ ਕਈ ਉਚੇਚੇ ਨਾਂ ਜੱਗ ਵਿੱਚ ਮੰਨੇ ਪਰਮੰਨੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਕੁਝ ਫਿਲਮਾਂ ਵਿੱਚ ਇੰਜੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਕਿ ਐਕਟਰ ਉੱਤੇ ਪਾਤਰ ਦਾ ਪਾਸਾ ਭਾਰਾ ਸੀ ਤੇ ਫਿਲਮ ਮੁੱਕਣ ਮਗਰੋਂ ਉਹਦੀ ਹਸਤੀ ਤੋਂ ਨਾ ਲੱਥਿਆ। ਫਿਰ ਸਕਾਈਟਿਸਟ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕੀਤਾ। ਜੋਜ਼ਫ ਨੇ ਕੈਂਟੀਨ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਚਾਹ ਲਿਆਂਦਾ। ਥੈਂਕ ਯੂ जी शुक्रिया, बहुत खूब। अच्छा, अब इनके बाद जो है बारी है जाहिदा रैसी साहबा की। उर्दू, अंग्रेजी, बलोची और की मुसन्निफ़ा और शायरा हैं। उनकी किताबों में उर्दू शेरी मजमुआ ख्वाब गरोंदा, बलोची अफसानों का मजमुआ बेकशा और मन और नियत, बलोची नावलेट बात चेयर ज़मीन शामिल हैं। पेशे के एतबार से वो सॉफ्टवेयर प्रोग्रामर और कंसल्टेंट हैं। उन्हें बलोची अदबी खिदमात के हवाले से मुख्तलिफ अवार्ड मिल चुके हैं। अब वो अपने बलोची नावल का कोई हिस्सा बलोची में ही सुनाएंगे। बहुत शुक्रिया। जी, पहली बात तो ये है कि मुझे यहाँ ये कहा गया था कि कोई भी 2 सफ़हात के आप उर्दू में तर्जुमे पेश करें। इसके लिए हमने अच्छी खासी मेहनत की है, क्योंकि एक ज़बान से जब दूसरी ज़बान की तरफ आते हैं पूरी की पूरी अंग्रेज़ी करनी पड़ती है। हम पहले अपनी उर्दू की दुरुस्ती की तरफ आए थे। अगर फिर भी आप ये चाहते हैं कि मैं बलोची से पढ़ूँ तो मैं 2 लाइनें बलोची से पढ़ के फिर अपने उस पैराग्राफ की तरफ आ जाऊँगी। जैसे आप चाहें, लेकिन है कि टाइम बहुत अभी बेफिक्र रहिएगा, परेशानी नहीं होगी आपको। ठीक है। सेमी दर चशरुके बाजार गजान आदेम पा तनके मेतगे नेमगा अदकंत वहानी मंदिर पदाका नि सरा गजान वहादी आ उतागे सराबितन हिंदू पंडिते देवा बाजी जनीनो मर्दीना नि दस्त बस्तक निष्ठगतन पंडिते चम बंदतन ओ चीजे वानगा आता यत वती कशबरे मर्दवाना हंचश ई दुई ओदा आ गोश्तात का दिस्तन चवती जहा पादत को आइए नजदीक का अत उश्ताक ओ दुईनी कशी उतागा बोर तो नादी अब मैं उर्दू में इसका पढ़ूंगी। सफ़ा नंबर 35, तीसरा बाब, पैराग्राफ अव्वल। गुंजान आबादी वाले इलाके से गुजरते हुए वो एक तंग और तारीक गली तक आन पहुंची। पुराने मंदिर की सीढ़ियों पर चढ़ते हुए सामने एक हॉलनुमा कमरा नजर आया, जहां एक हिंदू पंडित के सामने बेशुमार मर्द और जन आंखें मूंदे हाथ बांधे बैठे थे। पंडित के बराबर बैठे मर्द ने जरा आंखें खोली तो निगाह इन दोनों पर पड़ी। अपनी जगह से उठकर उन तक पहुंचा और उन्हें हॉल से मुंसलिक एक कमरे में ला बिठाया। कमरों की दीवारों पर जा बजा देवी देवताओं की नीम हुरियां रंगीन तस्वीर आवेज़ां थी। उसे याद आया कि हिंदुस्तानी फिल्मों में ऐसी भी चीजें देखने का बाधा इत्तेफाक हुआ है, पर हकीकी जिंदगी में मंदिर तक जाने का ये उसका पहला तजर्बा था। वो खुद पर हंसी और दिल ही दिल में गोया हुई, वाह इश्क वाह। जिसने भी कहा खूब कहा कि तू तो अच्छे खासे बंदे को भी पगला दे। माना कि हमारी नमाज रोजे भी महज खाना पूरी के लिए ही पुर कहलाते हैं, लेकिन कहलाते तो मुसलमान ही हैं। अब यही देख लो, ला पहुंचाया भी तो कहाँ, मंदिर की चौखट पर पंडित के कदमों में। बहुत शुक्रिया। उसके बाद जो है वो मैं रहमत दूंगा
हफीज खान साहब का तारुफ कुछ हो जाए करीब। हफीज खान साहब की अदबी खिदमत हम अजहत हैं, आप ड्रामा निगार हैं, शायर हैं, रस्म निगार हैं और मुहक्किक हैं। आपने 24 से ज़ायद उर्दू और सराइकी में किताबें तसनीफ़ की हैं जो तारीख़, थकाफ़त, मुख्तसर कहानियों और अफसानों पर मुश्तमिल हैं। हाल ही में इनका सराइकी नावल शाया हुआ है और बड़ी ख्वाहिश है कि उसी नावल में से अगर ये है कि कोई भी पैराग्राफ सराइकी में सुनाए हमें तो बहुत बेहतर। ये पैराग्राफ पढ़ने से पहले मैं उसका सियाक़ व सबाक़ बयान कर दूँ। ये नावल शनाख्त के बुरान से मुतल्लिक़ आइडेंटिटी क्राइसिस है, चाहे वो आइडेंटिटी पर्सनल है, पॉलिटिकल है, जोग्राफी की है या नेशन से मुतल्लिक़ है। तो उसका जो मरकज़ी किरदार है फ़याज़, वो एक हब्सज़दा रात के आखिरी पहर जब बारिश हो चुकी है और हवा थम चुकी है, वो अपने गांव के वसी और रईस दालान में सो रहा है। नींद नहीं आ रही, सोने से मुराद लेटना है और वो एक ख्वाब और जागने की कैफियत में चला जाता है। तो वहाँ से ये एक पैराग्राफ है। लंबे लंबे साघण नाल साज सा आया तो उन्हें अपने आप को अपने होमण को वल्दे सिरों महसूस करेंदे हुए ठड्डा शुकारा भरया ते आसमान को देते हुए चार चफेरे दीद घुमाई। हाली फजर वेले को चंगी बड़ी देर है। दूर दलान दे दूजे सिरे ते उनके माँ प्यो वड्डे माचे ते खेस पाती हिक बै कोल कंड कीते इवें सुते पे हन जिवें गुस्तान च नालों नाल दो कबरां ते उन्हां ते चादरां चढ़िया पिया होवन। फ़याज़ अपने ख्वाबां दी गर्दिश चों हाली तोड़ी बाहर ना निकल सकिया हा। क्या ये भी औरत मर्द हो सन? क्यों ना हो सन? ते जे ये हुण ताईं औरत मर्द हो सन तो इन्हां दुहाई ते रंग किथां गए? इन्हां दी चस रस क्यों बेचसोली थी गई? इन्हां दा वजूद हिक बैग को अपने मने छिकेंदा क्यों नहीं? क्या एक खास उम्र के बाद दोहें जी अपनी जिनसी सुजान वजा पांदे? भल जे ये सच है तो अपनी सुजान की तलाश एडा गादा क्यों थिया वधे? चखे करे एडी सुजान को जड़ी बंदे को हिक जाड़े अपने आप तो भी बेगाना कर देती है। वो तो एक इंसान के तौर पर अपनी सुजान चाहता था, पर इन उम्र का क्या करे जड़ी को बुनियादी जिनसी सुजान को भी ओपरा कर देती है। बहुत शुक्रिया अभी साहब। अब जो है वो सैयद काशिफ रज़ा, अच्छा सैयद काशिफ रज़ा का तारुफ मैं इसका कराऊंगा कि ये जो है वो शायर भी हैं, इनके 2 शरीफ मजमूए शाया हो चुके हैं। उसके अलावा ये बहुत अच्छे मुतरज्जम भी हैं, इन्होंने कुछ नावलों के अफसानों के तराजुम किए हैं और एक नावल जो मोहम्मद हनीफ का नावल है द केस ऑफ एक्सप्लोडिंग मैंगोज, बहुत जल्द उर्दू में छपने वाला है, वो भी उन्होंने किया है। उसके अलावा है कि इनका ये पहला नावल चार दरवेश और बिछुआ जो कि पिछले बरस किताबी स्रोत में छप के सामने आया है, उसमें से ये कुछ हमें पैराग्राफ पढ़ के सुनाएंगे। मेरा ये जो नावल है वो मैं खुद ये समझता हूँ कि मैं ट्राइलिंगुअल हूँ, मतलब पंजाबी, अंग्रेज़ी, उर्दू में से किसी ज़बान से पीछा नहीं छुड़ा पाता। तो नावल के दौरान ये तीनों ज़बानें मेरा पीछा करती रहीं, तो मैंने मुनासिब ये समझा कि बाज़ किरदार जो है उनसे पंजाबी बुलवा ली जाए, बाज़ से अंग्रेज़ी बुलवा ली जाए। तो मैं 5 लाइनें आपको पंजाबी में और 5 उर्दू में सुनाना चाहूँगा। ये एक किरदार है बाला, जो एक 14 साल का लड़का है और मंडी भावदीन एक गांव में रहता है। वो खुद कलामी कर रहा है। जिंदगी मेरे वास्ते एक लानत है, हर पासों थुकिया होया धुतकारिया होया, कदी मैं हिस पासे रेड़दा कदी हुस पासे। स्कूले एक नवा जातक आया तो उस मेरा नां पुछया, मैंने अपना नां दसदिया होया हैरत हुई, मेरा नां किसे सीधा पुकारिया ही नहीं। हो कंजरा हो दरिया, ये सारे नां ने तो इन्हों ही मेरा नां समझो। मैं शीशे च अपनी शक्ल वेखदा तो सोचदा इस शक्ल नाल इतनी नफरत की जा सकती है। आखिर की कीता है मैं, किसकी खोती ना चलाया है, केड़ी रन उधारी है। प्यो मेरा नशेबाज, माँ बदमाश, भैन के बारे सारा गिरां गल्लां करदा है, पर मैं आप के हाँ। लोग दसते हैं कि मैं हरामी हाँ, मेरा रंग मेरिया भैरां भरावां तो वखरा है। मैं चिट्टा, मैं नफरत है इस चिट्टे रंग तो।
मैं नफरत है भेड़ा गिरावा तो सारे गिरा तो आपने प्यो तो। वाह, बहुत अच्छे। उर्दू में ज़रा सा ये इकबाल मोहम्मद खान है जो मुरादाबाद से आए थे यूपी से, और वो अपने बचपन को याद कर रहे हैं। उन्हें अपने बच्चे याद आने लगे। उम्तुल करीम से उनके 4 बच्चे और सुल्ताना से एक, जावेद इकबाल। मैंने बच्चों की परवरिश का हक़ अदा नहीं किया। विस्की के हल्के हल्के सुरूर को अपने सर की महीन रगों में महसूस करते हुए उन्होंने सोचा। फिर उन्हें अपना बचपन याद आने लगा। मुरादाबाद की रेलवे कॉलोनी में उनका घर था, लेकिन अब्बा पुलिस में थे। एक ईदगाह थी जिसमें वो लोग ईद के दिन नमाज़ पढ़ने जाया करते थे। सर पर नई टोपियाँ रखे वो अब्बा के साथ निकलते थे। दोनों चूड़ीदार पजामे और कढ़ाई वाले कुर्ते में मलबूस होते और अब्बा के बहुत सारे जानने वालों से ईद मिलते। अब्बा के जानने वाले कितने ज़्यादा थे। ईदगाह के बाहर दुकानें सजी हुई होती, वहाँ बधाइयों की पेड़े भी मिलते थे। वो अब्बा से उनकी ख़ास तौर पर ज़िद किया करते थे। रेलवे कॉलोनी के पीछे रेल की पटड़ी थी जिसके करीब खड़े होकर इकबाल मोहम्मद खां आती जाती रेलगाड़ियों को देखा करते थे। पाँ पाँ छक छक छका छक, कितनी सुहानी आवाज़ें थीं उनकी। और दरिया पर लोहे के पुल से गुजरते हुए कड़रम रम कड़रम कड़रम रम कड़रम कड़रम रम कड़रम। ट्रेन की आवाज़ में इतनी मौसीकियत क्यों होती है, उन्होंने सोचा, और उन्हें मेहदी हसन का ख्याल आ गया। उन्होंने टेप रिकॉर्डर मेज़ पर रखा और इसमें मेहदी हसन का कैसेट लगा दिया। गुलों में रंग भरे बादे नौ बहार चले, चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले। ख्याल से दूसरे ख्याल में सफ़र करते हुए अब उन्हें सुल्ताना याद आने लगी। वाह, बहुत अच्छे लगे। अच्छा, अब जो है वो अब्दुल कादिर मुजरिम साहब, इनका ताल्लुक बलूचिस्तान के शहर किला सैफुल्ला के एक पसमानदा इलाके से है। ग्रेजुएशन और गैर रस्मी दरिया तालीम से कर ली। वापडा में फ़राइज़ की अदायगी के दौरान अपने दोनों बाजुओं से महरूम हुए, लेकिन हिम्मत हारने के बजाय अपनी अदबी काविशों पर मज़ीद तवज्जो दी। पश्तो में इनकी शायरी के 2 मजमूए और 8 नावल शाया हो चुके हैं, जिनमें बख्ताली, टोलना लेओनी, मुकद्दस चौकी और मुल्ला बशर शामिल हैं। उनके एक नावल बख्तियारी का उर्दू में तर्जुमा हो चुका है। अब्दुल कादिर मुजरिम साहब को उनकी अदबी खिदमात के एतराफ़ में गवर्नर बलूचिस्तान की तरफ से सूबाई अदबी अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है। अब वो अपने नावल में से कुछ हिस्सा पश्तो में ही सुनाएंगे। सुनाऊंगा। सबसे पहले तो ये अपने किताबों के बारे में आप लोगों को बताऊं। मेरे 14 किताबें जो छप चुके हैं। 14 में 3 शायरी, 1 अफसाने, 10 नावल। और 10 नावल में से एक ये मुल्ला बशर जो तावीज़ लिखने वाले मुल्ला पर लिखा हुआ है, उसके कुछ पश्तों में सुनाऊंगा। मुल्ला बशर चिलंगुटा लाना वतड़ले ढेर मशहूर तालिब हो न 10 तालिबम न چې د ګوندونو دپاره چنده ټولوله، نه داسې طالب هم نه و چې لاړ دې سي په اخترونو کې د ماشومانو د لاسه هګۍ واخلي هګۍ دې ماتې کړي، نه داسې طالب هم نه و چې لاړ دې سي د کیسټونو دکان ته دې اور واچوي. ملا بشر هغه طالب و چې تال سره یې غزل ویله او غزل په دې مشهور و، ځکه خو ملا بشر د پانډار په غزل مشهور طالب. बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर साहब. आपके पहलू में बैठे हुए शख्स मुमताज ये हिंदी जबान के फिक्शन निगार, सहाफ़ी और मुतरजम हैं. इनकी बहुत सी किताबें शाया हो चुकी हैं, जिनमें 2 अफसानवी मजमूए, 2 नावल, 1 नॉवेलेट, 4 तराजिम, 3 तहकीकाती और 3 तरतीबशुदा किताबें शामिल हैं. उन्होंने सिंधी उर्दू में मुतअद्दिद टीवी और रेडियो के ड्रामे लिखे हैं. सहाफ़ी की हैसियत से तहकीकाती सहाफ़त में दिलचस्पी है और 150 से ज़ायद सिंधी और उर्दू में डॉक्यूमेंट्रीज़ बना चुके हैं. वो मुस्तकिल बुनियादों पर कॉलम और ब्लॉग भी लिखते रहते हैं. मुमताज़ वारिस साहब, सिंधी में ही आप सिंधी में बिल्कुल सुनाऊंगा थोड़ा ऐसा, और चाहता हूँ कि वो अपनी बात कम वो करूँगा और इसमें थोड़ा तर्जुमा किया, एक पैरा का आधा ऐसा किया है, वो मैं आपको उर्दू में सुनाऊंगा. जैसे आप जी.
مریم کی اپنے پاس موجودگی اسے بری نہیں لگ رہی تھی، لیکن وہ سوچتا رہا اور حیران ہوتا رہا کہ اس کے اپنے جسم نے اس سے کیسے ناطا توڑ دیا تھا، وہ اس کے بس سے کیسے نکل گیا۔ اس نے اپنے ہاتھوں اور ہونٹوں پر کنٹرول کرنے کی کوشش کی بھی تھی یا نہیں؟ کیا وہ آگ کا بگولا بن گیا تھا کہ کوئی اس میں سے جلتا ہوا گزر گیا تھا، یا وہ دریا کی گہرائی کے اندر گر گیا تھا اور اس کے اوپر سے پانی راستہ بناتا ہوا گزر جاتا تھا؟ تیسری رات مریم جیسے ہی اس کے پاس آئی، وہ ایک دم ایک ٹوٹا ہوا تارا بن گیا اور صبح تک بے خبری سے دوڑتا دوڑتا ایک ایسی جگہ جا گرا جو اونچائی سے 10-12 فٹ گہری تھی اور وہاں باریک کنکر پڑے ہوئے تھے۔ وہ اوپر سے تو منہ کے بل گرا تھا، لیکن زمین کے قریب آتے آتے اس کا سر تھوڑا سا پہلو کے بل گرا۔ کنپٹی سے آدھا انچ اوپر لگے ہوئے پتھر نے اس کو پہاڑ کی اندھیری گفا میں پھینک دیا۔ اس کے دماغ میں کچھ جھماکے ہو رہے تھے جن کی وجہ سے اسے لگ رہا تھا کہ وہ زندہ ہے، لیکن دوسرے ہی لمحے اس نے سوچا کہ وہ زندہ نہیں ہے۔ وہ جھماکے اسے جہنم یا جنت کی طرف لے جا رہے تھے۔ اس نے اپنا سر اٹھانے کی کوشش کی، لیکن وہ اسے پہاڑ سے بھی بھاری محسوس ہوا۔ اس نے اپنا ہاتھ ہلانے کی کوشش کی، لیکن اسے لگا کہ ان پر کسی کے بھاری پاؤں پڑے ہوئے تھے اور وہ اپنا ہاتھ ہلانے سے بھی قاصر تھا۔ وہ یہ فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا کہ وہ زندہ ہے یا مر چکا ہے۔ اگر وہ مر گیا ہے تو اس کے جسم کی تکلیف جہنم میں ہونے کا اعلان ہے، اگر وہ جنت میں ہے تو اس کے زخمی جسم پر ملائم ٹکور کی جا رہی ہے۔ لیکن کیا وہ کسی چوتھی جگہ ہے جو صرف اس کے لیے ہے؟ نہ وہ دنیا ہے، نہ وہ دوزخ اور نہ ہی بہشت۔ وہ جہاں پر ہے وہاں کوئی اور نہیں۔ اگر وہ زندہ ہے تو اس کے دل کی دھڑکن کدھر ہے؟ اس کی پسلیوں پر موجود زخم سے رستا ہوا خون گرم کیوں نہیں ہے؟ روشنی ہے اور نہیں اندھیرا، تو پھر کیا ہے؟ وہ کرا کیوں نہیں رہا؟ وہ کرا کیوں نہیں سک رہا؟ وہ جو کہہ رہا ہے اسے کون لوگ سن رہے ہیں جو اسے نظر نہیں آ رہے؟ یہ میرے سے نیا ناول آیا ہے تو جو انتظار کرنا ہے اس میں سے ایک چھوٹی سی پیراگراف کا آدھا حصہ آپ کو سنایا۔ مریم جی पाण वटि मौजूदगी उनखे ख़राब न थिए लॻी, पर हू सोचींदो रहियो ऐं हैरान थींदो रहियो त हुन जे जिस्म खां ईअं कीअं नातो छिनी छॾियो, इहो संदसि बस मां कीअं निकिरी वियो। हुन पंहिंजे हथनि ऐं चपनि खे पंहिंजे ज़ाब्ते में रखण जी कोशिश कई बि हुई या न? छा हू बाहि जो भड़को बणिजी वियो हो जेको उन में सड़ी हलियो थे वियो, या हू दरिया जी तह में किरी थे पियो ऐं हुन मथां पाणी रस्ता ठाहींदो गुज़रंदो थे वियो। टी रात जीअं ई वटसि मरियम पहुती, हू पुछड़ तारो बणिजी वियो। बाग ताईं बेख़बरीअ में ड्रोड़ंदो हिकु अहिड़ी जाइ ते वञी किरियो जेका मथां ई खां 10-12 फुट हेठि हुई ऐं उते सना सना पथर पियल हुआ। हू मथां त मुंहुं भर किरियो हो, पर ज़मीन जे वेझे अची हुनजो हिकु पासो लॻो। लौंदड़ीअ खां अधु इंच मथे लॻल पथर खेसि पहाड़ जी ऊंधाई गार में वञी फिटो कयो। के तिरविरा हुआ जन सां हुनखे लॻो त हू जीअरो आहे। ॿेल में ख़्यालु आयुसि त हूअ जीअरो नाहे। उहे तिरवरा खेसि जन्नत या जहन्नम ॾांहुं वठी वञी रहिया हुआ। हुन पंहिंजो मथो खणण जी कोशिश कई, पर इहो पहाड़ खां बि ॻरो हो। हथ चोरण जी कोशिश कयाई, पर कंहिंजा उन्हनि ते पेर पियल हुआ ऐं हू हथनि खे चोरण खां बि कासिर हुयो। हू इहो फ़ैसिलो न करे सघियो त मौल आहे या जीअरो। मौल आहे त पोइ जिस्म जी तकलीफ़ जहन्नम में मिली रही अथसि, या हुनखे जन्नत में किथे सुम्हारे टकोर कई पई वञे। पर छा हू कंहिं चोथीं जाइ ते आहे जेका रुॻो हुन लाइ आहे? त उहा दुनिया आहे, न वरी दोज़ख ऐं बहश्त। जिते हू आहे उते ॿियो केर बि नाहे। जे जीअरो आहे त संदसि दिलि जी धड़कन किथे आहे? पासराटियुनि वटि थियल ज़ख़्म मां निकितल रतु गरम छो नथो लॻे? न रोशनी आहे न ऊंदे, त पोइ आहे छा? ये यहाँ तक मैंने ट्रांसलेट जी शुक्रिया बहुत बहुत। है कि जितने भी मुख्तलिफ ज़बानों के नावल निगार यहाँ मौजूद हैं, उनसे मैं गुजारिश होगी कि अपनी अपनी ज़बान के नावल के बारे में कुछ बात करें। आमना पहले मैं आपसे बात करूँगा कि उर्दू में हम देखते हैं कि दास्तान
के ज़माने के ख़त्म होते ही उर्दू नावल का आगाज़ होता है और डिप्टी नज़ीर अहमद और फिर रसुआ और रतन नासर शाह, बहुत से लोग सामने आते हैं, प्रेमचंद साहब। फिर आखिर क्या वजह हुई कि उर्दू नावल जो है वो पसमंजर में चला गया और फिर आहिस्ता आहिस्ता उर्दू अफसाने ने जो है वो लैंडस्केप को जो है वो पूरी तरह से कैप्चर कर लिया। क्या वजूहत है आपके ख्याल में से? जी बहुत शुक्रिया। और सवाल तो इन्होंने कुछ और किया है मगर मैं जवाब उसका कहीं और से शुरू करूँगी। मुझे इस वक्त बहुत खुशी है कि सब लोग की मादरी ज़बान में उन्होंने जो कुछ बोला, जो कुछ कहा, वो सब मैंने समझा, अंडरस्टैंड किया। अगर वो तर्जुमा ना भी करते तो मैंने अंडरस्टैंड किया। इसका मतलब ये है कि हम सब की एक ही ज़बान है और वो है मोहब्बत की ज़बान, और उसको डिकोड करना इतना मुश्किल नहीं है। अच्छा, मेरी मादरी ज़बान, वैसे तो हमारी कौमी ज़बान भी उर्दू है, लेकिन मेरी मादरी ज़बान भी बाई चांस उर्दू ही है। तो वैसे मेरी मादरी ज़बान पंजाबी भी है, अगर ज़मीन को अपनी माँ मान लिया जाए तो बस दो माँओं की दोनों ज़बानों में है। जो इन्होंने ज़िक्र किया उर्दू नावल का, अब उर्दू के साथ मसला ये है ज़बान के तौर पे कि मैंने बहुत कम लोग देखे हैं कि मतलब उर्दू ज़बान असल में हमारी कौमी ज़बान तो है, जब नावल की बात आती है कौमी ज़बान तो है, लेकिन मादरी ज़बान शायद ये बहुत कम लोगों की है, और जिनकी है वो भी शायद इसको उस तरह ओन नहीं करते। वो इंडिया में एक शायर ने बड़ा अच्छा शेर मुझे सुनाया था कि सब मेरे चाहने वाले हैं, मेरा कोई नहीं, मैं भी इस मुल्क में उर्दू की तरह रहता हूँ। तो उर्दू के साथ ये मसला है। अच्छा, हर ज़बान जो है वो अपना एक ख़ास कल्चर होता है और वो कल्चर उसकी जोग्राफ़ी से फूटता है। मुझे मेरा ज़ाती ख़्याल ये हो सकता है, इसकी और रीज़न्स भी हो, मुझे जो ज़ाती ख़्याल नज़र आता है कि उर्दू नावल उस तरह से जिस तरह से शुरू हुआ, जिस स्पीड से जो उठान थी उर्दू नावल की, यानी इन्होंने रुस्वा का जिक्र किया, इमराव जान अदा जिस स्टैंडर्ड पे लिखा गया, उसके बाद भी हमारे पास बड़े नावल्स के नाम हैं, उनको दोहराने से फ़ायदा नहीं। तो अब क्यों ऐसा हो गया? अच्छा, अफसाने का भी इन्होंने यूँ ही कह दिया कि अफसाना भी लिखा जा रहा है उर्दू में फ़कत शायरी हो रही है, और वो भी नसरी शायरी हो रही है, नसरी नज़में कही जाती हैं, आज़ाद नज़में जिन्हें हम कहते हैं। तो मेरे ख्याल में जो है वो 1930 में उर्दू अफसाना जो है वो उसका जी वो उस तरह से निस्बतन एक बात करना चाहूँगा। ये जो सेशन है ये इन नावलों की इजरा की तकरीर सेशन है। मेरे ख्याल इन नावलों पे बात होनी चाहिए, ना कि नावल के बैकग्राउंड से, ज़बानों के बैकग्राउंड से हम बाखूबी। चलिए मैं अपने नावल पे बात कर देती हूँ, वहाँ से हम जानना चाहेंगे इन नावल का जी क्यों लिखा गया, इजरा की तकरीर में यही होता है। जी ठीक है। तो बिल्कुल हफीज़ साहब की बात से मैं भी वैसे एग्री कर रही थी, मैं बात को घुमा के वहीं लाना चाह रही थी, वो उन्होंने साफ साफ कह दिया। तो वो ये मादरी ज़बान का फ़र्क होता है, सराइकी वाले सच्चे होते हैं, हम उर्दू वाले ना अमरती की तरह सीधे होते हैं, होते तो सीधे हैं लेकिन अमरती की तरह सीधे होते हैं। तो वो बात ये है, जब जिक्र आ जाता है पानी मर रहा है का, और जहाँ से रफ़ाकत ने भी बात शुरू की कि नावल यहाँ तक आया, तो अब नावल का वो बैकग्राउंड या वो स्ट्रेंथ नहीं रही। उसके बावजूद भी बड़ी बात है कि यहाँ 8 नॉवेलिस्ट मौजूद हैं, उर्दू के नॉवेलिस्ट भी मौजूद हैं। अच्छा, पानी मर रहा है भी लिखा जा रहा है, ये उर्दू के रिसेशन के दौर में भी ये हो रहा है। तो ये क्यों हो रहा है? आखिर हम इसके इजहार के लिए पानी मर रहा है, मैंने जो टॉपिक उठाया बेसिकली वो टॉपिक हमारे मरते हुए दरियाओं का नोहा है, जो मैंने अभी आप लोगों के साथ शेयर किया, जिसका मैंने आपको बैकग्राउंड नहीं बताया। तो मैं बताती हूँ कि वो जिस वक्त पे ये सिंध ताश का मंसूबा सामने आता है, तो जो सिंध ताश के मंसूबे को प्रिसाइड कर रहा है, जो उसको सारा सुपरवाइज कर रहा है, वो इंजीनियर जब इस मंसूबे को देखता है तो उस वक्त पे एंड में जाके उसके ये जब वो इसको समझना शुरू करता है, जब उसको पता चलता है कि 3 दरिया सूख जाएंगे और 3 मगरबी दरियाओं का पानी 3 मशरक़ी दरियाओं में डाला जाएगा, तो एट दैट टाइम ही अंडरस्टैंड्स कि मसला ख़राब हो गया, प्रॉब्लम हो गया, जिसे वो हम पंजाबी में कहते हैं ना कि हम खच मार बैठे हैं। उस वक्त उसको अंदाज़ा होता है और एट दैट टाइम वो उसमें एक उसकी माहियत क़ल्ब हो जाती है, उसका रंग बदल जाता है, उसकी शक्ल बदल जाती है। वो एक एलिगेरियन है, एक बहुत सोफिस्टिकेटेड कल्चर्ड आदमी है,
ایوننگز اپنی وہ جم خانہ میں گزارتا ہے, اور اس کے بعد وہ بالکل جا کے ایک بیاس کی جو خالی بھوریاں ہیں ان پہ وہ اپنی باقی زندگی گزارتا ہے. اس کا اس طرح سے ذہن متاثر ہوتا ہے. سندھ طاس کا منصوبہ جس کو ہم بہت فخر کے ساتھ سمجھتے ہیں کہ بڑا اچھا منصوبہ تھا, ڈیمز, نہریں, بیراج, ان سب کو وہ ایک انجینئر ہونے کے باوجود وہ انڈرسٹینڈ کرتا ہے کہ انسان نے کیا سب کچھ کیا خرابی کی. اب جی بالکل. تو یہ اس ناول میں یہ میں نے بتانے کی کوشش کی, وقت کم ہے نہیں تو میں بتانے کو بہت کچھ بتا سکتی ہوں. بہت شکریہ رفاقت. آپ کچھ اپنے بارے میں جس کے بڑا ہے بتائیے. میں ہاں تو پہلے بڑا کنفیوز تھا کہ لگ رہا سی کہ جس طرح شہزادے اسرار پورے ملک تے ہوئے نے, سارے سیشن تے بھی ہو گئے. ساڈا واٹس ایپ گروپ بنیا, سانوں انہوں نے کہا کہ تسی رشتہ اردو ٹرانسلیشن کرواؤ. میرے ایک دوست ہیں شاعر, انہوں کو میں اردو ٹرانسلیشن کروائی. اچھا پھر میں باہر بیٹھ کے پریکٹس کر رہا سا کہ لفظ مختص ہوتا ہے کہ مختص ہوتا ہے, احاطہ ہوتا ہے کہ احاطہ ہوتا ہے. دین اے کال, میری ایک دوست نے اردو اسپیکنگ ہے, انہوں کو میں پوچھا, انہوں نے بھی انہوں کو پھر میں گوگل تو کنفرم کر کے دسیا کہ نہیں احاطہ ہوتا ہے تو مختص ہوتا ہے. سو سیشن اپنی تھان سے بالکل میں نہیں پتا لگ رہا کہ اسی کی کر رہے ہیں. رائٹر کی دس سکتا ہے اپنی لکھت کے بارے اے تے آڈینس یا جڑے قارئین جڑے پڑھن والے ہیں جڑے پڑھن گے وہ دسن گے, میں تو کچھ بھی نہیں دس سکتا. میں خود فکشن رائٹر ہوں, اس لیے مجھے اندازہ تھا کہ اپنے ناول کے بارے میں بات کرنا مشکل ہوتا ہے. اسی لیے میں نے جو ہے وہ ایک جنرل ہے کہ بات چیت کی طرف جا رہا تھا, پر حفیظ صاحب نے بھی جو کہا وہ اس کے بارے میں وجہ نزول کی بات کی ہے. ٹھیک ہے, تو اب جو ہے وہ زیادہ حفیظ صاحب کچھ بتائیں اپنے ناول کے بارے میں, جی بتا سکتی ہیں تو. سر یہ سوال میں نے خود ہی گروپ میں اٹھایا تھا کہ مجھے بلوچی ادب کے ناولس کے بارے میں بات کرنی ہے یا اپنے ناول کے بارے میں, اور مجھے 3-4 دفعہ اس بات کو کنفرم کیا گیا کہ صرف اپنے ناول کے بارے میں بات کرنی ہے, اس لیے اپنے ہی ناول کے بارے میں بات کروں گی. اور تھوڑا سا میں اس کا پلاٹ بتانا چاہوں گی, میرے خیال سے اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. پادری شیر زمین ایک ایسے طبقاتی معاشرے کی درپردہ کہانی ہے جہاں حرص و ہوس اور جنسی آسودگی کے لیے دانستہ رشتوں کا تقدس پامال کیا جاتا ہے, اور رشتوں کو اس نہج پر پہنچایا جاتا ہے جہاں انسانی سماجی اقدار سوالیہ نشان بن جائے. اس ناولٹ کے وسیلے سے سفلی علم کے عاملوں کی نیتوں کا پردہ فاش کرنے کے ساتھ ساتھ ایک ایسے دیندار اور نیک انسان کی شخصیت کے اتار چڑھاؤ بھی بیان کیے گئے ہیں جو جسمانی و روحانی بیماریوں کی زد میں اپنا اصل فراموش کر دیتا ہے. حسبیت, خاندانی ناچاکی, جنسی ناسودگی, دنیاوی آسودگی کے حصول کی دوڑ, ضد, ہردرمی اور انا پرستی کے وہ تمام چہرے جو رہتے تو ایک ہی چھت کے نیچے ہیں لیکن ایک دوسرے کے حالات سے 100% بے خبر رہتے ہیں. یہاں ہمدان کے کردار کے وسیلے سے یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ سوسائٹی میں عورت کی کمی و کمزوری کو تو فوراً بھانپ لیا جاتا ہے, لیکن مرد کے حوالے سے اتنے مطمئن ہوتے ہیں کہ انہیں ان کی کمیوں اور کمزوریوں کے بارے میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. ابتدا سے آخر تک اس ناول میں جہاں عزبوت کے فیمیل کردار کو ولن کے طور پر پیش کیا گیا ہے, وہیں اس کی نفسیاتی پیچیدگیوں کو باریکی سے سامنے لایا گیا ہے, جس کی وجہ سے قاری اس کردار سے نفرت کرتے کرتے اس سے ہمدردی کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے. بلوچی فکشن رائٹنگ کے حوالے سے اگر یہ کہا جائے کہ ایک عورت کے قلم سے مرد اور عورت کی شخصیت کے پیچیدہ پہلوؤں کی اس قدر بے باکی سے نشاندہی پہلی بار کی گئی ہے تو غلط نہ ہوگا. بہت شکریہ. یہ ناول 23 سال کے عرصے پر محیط ہے. 47 سے شروع ہوتا ہے کہ جب ریاست باولپور کے نواب کو آپشن دی گئی کہ اس نے پاکستان کے ساتھ شامل ہونا ہے یا انڈیا کے ساتھ. تو یہ وہ لمحہ ہے کہ جہاں صادق گڑھ پیلس اور ڈیرہ نواب صاحب جگہ ہے باولپور میں, تو وہاں لوگ کیا سوچ رہے ہیں, لوگ پاکستان کے ساتھ شامل ہونا سوچ رہے ہیں, وہی بات چل رہی ہے. نہرو کی بیان آتی ہے کنونس کرنے کے لیے نواب صاحب کو, لیکن نواب صاحب فیصلہ کرتے ہیں کہ ریاست شامل ہوگی پاکستان کے ساتھ اور شامل ہو جاتی ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہم و گمان بھی نہیں تھا کہ ایک ون یونٹ بھی بنے گا
जो बैठे बिठाए वो जो कौमियतें हैं जिन्हें हम छोटी कौमियतें कहते हैं वो अपनी शराब से महरूम कर दी जाएंगी। जस्ट एक लम्हे में वो लोग जो अपने घर में मौजूद थे वो अपने घर में बैठे हुए मुहाजिर हो गए। ये उन लोगों के दर्द की दास्तान है कि वो लोग फिर जब अपनी कोशिश करते हैं अपनी आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार होकर, और ये नावल ख़त्म होता है 24 अप्रैल 1970 को जब फरीद गेट बहावलपुर में गोली चलाई जाती है उन लोगों पर जो बहावलपुर के सूबे की बहाली का मुतालबा कर रहे थे, उसकी सूबाई हैसियत का। वहाँ इसका किरदार भी शामिल है। तो ये 23 साल का अरसा जो गुजरा के जिसको पाकिस्तान की तारीख से खुरच कर एक तरफ डाल दिया गया, ये उस तारीख के सियाक व सबाक में अधूरे लोगों की कहानी है। वो लोग मल्टी डायमेंशनल तरीके से अधूरे हैं किसी का। अब इसमें मैंने कुछ बातें की जिसकी तरफ तवज्जो मैं यकीनन करना चाहूँगा। कुछ ऐसी बातें कि जिन पर बात चलनी चाहिए। हमारे यहाँ कहा जाता है कि जोड़े आसमानों पर बनते हैं। मैंने अपनी बतौर मुनसिफ के पंजाब के जो महकमा है अदालती, वहाँ पर 35 साल मैंने कुर्सी पर बैठकर देखा कि वो जो जोड़े आसमान पर बनते हैं ये वो जोड़े नहीं जिनका निकाह ज़मीन पर होता है। वो कुछ और जोड़े होते हैं और वो उनकी ज़िंदगी एक दूसरे को तलाशते हुए गुजर जाती है कि वो जोड़े कौन से थे। और दूसरा ये जो होता है कि हम एक दूसरे को, मर्द और औरत, अभी ज़ाहिदा साहबा ने बात की, राइसी साहबा ने, कि ये आप देखें कि हमारे जो चाहे अदब हो चाहे शायरी हो, इसी बात से जिसकी पेचीदगी की तरफ इशारा किया कि जो हमारी जेंडर की बेस पेचीदगी है चलती है। तो लेकिन जब मैंने देखा तो मुझे ये लगा कि जब हम एक दूसरे को अपोजिट जेंडर कहते हैं तो दैट मीन्स कि वो वी आर अपोजिट टू ईच अदर। लेकिन हम एक दूसरे को अपनी तरह का बनाने की कोशिश करते रहते हैं। हम एक दूसरे से कंपैटिबल तो हो सकते हैं फॉर द पर्पस ऑफ लिविंग, लेकिन हम अपोजिट जेंडर होते हुए एक दूसरे की तरह नहीं हो सकते। तो इसमें वो किरदार भी हैं जिसमें ये बात कही गई है कि वो एक दूसरे की तरह बनाने की कोशिश करना ही खामख्याली है। मैं कहूँ जो औरत है मेरी दोस्त है, मेरी बीवी है, मेरी बहन है, मेरी माँ है, वो मेरी तरह हो जाए तो मेरी तो केमिस्ट्री भी मुख्तलिफ है, मेरी तो फिजिक भी मुख्तलिफ है, मेरा सोचने का अंदाज मुख्तलिफ है, तो मैं उसकी तरह कैसे हो सकता हूँ जो वो मेरी तरह कैसे हो सकती है। दिस इज क्राइसिस विच इज बेस ऑफ दिस नॉवल। अच्छा, अब मैं काफी बड़ा जो मोहम्मद अनीस ने अपने सेशन में इनसे किया था वही मैं दोहराऊंगा कि आपके नावल में जो 4 इकबाल हैं, ये चारों जो है वो क्या इत्तफाकन जमा हो गए हैं या इनके पीछे कुछ जो है वो मानी पोशीदा? एक नावल जो होता है वो बहुत सी चीज़ों के बारे में होता है, जैसे कि मुदस्सिर भी कह रहे थे कि बहुत सी चीज़ों के बारे में बैक वक्त होता है। तो ये जो किरदारों के नाम है उससे भी बैक वक्त बहुत सी चीज़ें मकसूद हैं। जो सारी जो मकसूद हैं वो सब तो मैं नहीं बताऊंगा। बहरहाल ये है कि एक कॉमन नेम भी इसको आप समझ सकते हैं कि जो इख्तियार किया गया और वो सारे किरदारों को के नाम के आखिर में वो लगाया गया। लेकिन ये हमारी ख़ास तौर पर 9/11 के बाद की जो सूरत हाल है उसके समाजी और नफसियाती जो असरात हैं नौजवानों पर, उसको देखने की भी एक कोशिश थी और बहुत सी चीज़ों के साथ साथ। तो ये जब नावल शुरू होता है जब बेनज़ीर पहली दफ़ा कराची लैंड करती हैं 18 अक्टूबर 2007 को, और उसके बाद से अगले 4-5 साल के अरसे के दौरान जो वाक़यात पेश आते हैं उसके बारे में है। लेकिन उन वाक़यात के डांडे मुझे पीछे भी नज़र आ रहे थे कि तो पीछे से भी, माजी से भी तलाश करना चाहिए। तो फिर ये जो किरदार थे जावेद इकबाल, आफ्ताब इकबाल, 2 भाई जो थे, तो उनके वालिद को भी क्रिएट करना पड़ा, इकबाल मोहम्मद ख़ान, जो कि जिनके बारे में जो नावल का हिस्सा है वो कोई 60s और 70s में चलता है कि वो उन दिनों पाकिस्तान में क्या हालात थे और वो उनसे कैसे निपट रहे थे। जो मंडी बहाउद्दीन में एक छोटे ज़िले में तहसीलदार थे तो वो उन मामलात से कैसे निपट रहे थे। उसमें सियासत बैकग्राउंड में है, पूरे नावल में सियासत बैकग्राउंड में। और मैं इसको फोर फ्रंट पे सियासत को लाना भी नहीं चाह रहा था ताकि इतना ज़्यादा पॉलिटिकल नावल ना हो। मैं ये चाह रहा था ये समझना कि जो सियासी हालात होते हैं उसका
انفرادی شخصیات پہ کیا اثر ہوتا ہے اور مختلف ایک ہی خاندان کی مختلف نسلوں پر کیا اثر پڑ رہا ہے ایک طرف ایک چیز، اور دوسرا یہ کہ وہ نسلیں جو مختلف شہروں میں رہ رہی ہیں، اور ایک ہی نسل اگر مختلف شہروں میں رہ رہی ہے تو وہاں کے حالات سے اس کے نفسیاتی اثرات کیسے ہو رہے ہیں. جیسے آفتاب اقبال ہے وہ راولپنڈی میں رہ رہا ہے ایک بھائی، دوسرا بھائی جاوید کراچی میں ہے، اور تیسرا جو ہے وہ ایک دیہات میں ایک انلیجٹمیٹ آف سپرنگ ہے بالا، تو وہ کیسے زندگی گزار رہا ہے. تو میں نے اس ناول کی مدد سے سمجھانے سے زیادہ خود سمجھنے کی کوشش کی ہے کہ مختلف نسلوں پر ہمارے جو سیاسی تبدیلیاں ہیں ان کے کیا اثرات ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ راشد. اب عبدالقادر مجرم صاحب، آپ کا جو ناول ہے اس کے بارے میں کچھ بتا دیں، اس کا بنیادی خیال کیا ہے یا اس کا آسان سا خلاصہ بیان کروں گا. اس کا خلاصہ یہ ہے کہ پہلے دن جو ایک طالب مدرسے جاتا ہے تو اس کا خیال ہوتا ہے کہ میں جب فارغ ہوں گا تو میں کبھی کام نہیں کروں گا. جب وہ فارغ ہوتا ہے تو اس کا عقیدہ بنتا ہے کہ بھائی میں نے آج کے بعد کام نہیں کرنا ہے. جب کام نہیں کرنا ہے تو اس کے لیے دو راستے، یا تو تعویذ شروع کرے گا یا جہاد. بہت شکریہ. اب ممتاز بھائی صاحب، آپ کیا اپنے ناول کے بارے میں کچھ بتانا چاہیں گے؟ کیونکہ آپ سے پہلے جب بات ہوئی تھی آپ نے کہا تھا یہ مشکل کام ہے. انتہائی مشکل کام ہے. ابھی کہوں گا میں اپنے ناول کے متعلق بتانا انتہائی مشکل ہوتا ہے کہ آپ جب اس سے نکل آئے باہر پھر آپ اس میں داخل کیسے ہو سکتے ہیں. آمنہ نے فرمایا، آمنہ صاحبہ نے، کہ یہ پانی ختم ہو رہا ہے، اور میں نے اس میں بتایا ہے کہ پانی ختم ہو گیا ہے. یہ کھارو چھان کے ایک حصے کا اس میں نوحہ ہے جہاں پانی نہیں، سمندر اس کو میٹھے پانی کو پی رہا ہے. اور ایک آدمی نکلتا ہے جو خود کو اس کے ساتھ ایک کیموفلاج بھی ساتھ نکل رہی ہے، اس کے ساتھ ایک سوشو اسپریچولزم بھی ہے. تو یہ اس سبجیکٹ کو خود میں اگر وضاحت کر دوں گا، اس کو بتا دوں گا تو شاید پڑھنے والے پریشان ہو جائیں گے. لیکن اتنا ضرور بتاؤں گا کہ جو انسان ہوتا ہے اس کے اندر کئی غاریں ہوتی ہیں. اس کے دل کی تو 4 خانے ہوتے ہیں، لیکن میں نے اس میں کہا ہے کہ اس انسان کے اندر بہت سی غاریں ہیں، اور کسی نہ کسی غار سے نکل کے روشنی کی طرف جانا ہوتا ہے. تو اس روشنی کی تلاش ہے اس میں. لیکن اس میں اس پانی کا نوحہ ہے جس کا ذکر آمنہ کے شاید ناول میں ہو جو انہوں نے بیان کیا. میرے خیال میں یہاں سے جو لاہور یا یہاں سے بیٹھ کے وہ اس کو اس طرح دیکھ رہے ہیں، اور ہم نے وہاں کیا دیکھا ہے اس کو یہاں بیان کیا گیا ہے. بہت اچھی بہت اچھی. میرے خیال ہے کہ ٹائم ہمارے پاس ہے، تو زاہدہ ریزی صاحب آپ کچھ بلوچی ناول کے حوالے سے کچھ بتائیں ہمیں کہ اس کی صورتحال کیا ہے اس وقت. کیونکہ اب میرا خیال ہے کہ ہم جنرل بات کر سکتے ہیں. حفیظ صاحب اجازت. سر، بلوچی میں فکشن کی جو ابتدا ہوئی ہے وہ 1950s میں ہوئی ہے، اور بلوچی میں جو فرسٹ ناول پبلش ہوا ہے، لکھا تو 56 میں گیا ہے، لیکن اس کو جو پبلش ہوا ہے فرسٹ ناول وہ 76 میں ہوا ہے، یعنی بہت بڑا گیپ آیا ہے. پھر اس کے بعد جو سیکنڈ ناول آیا ہے وہ 87 میں آیا ہے، ایک بہت بڑا گیپ. جو صحیح معنوں میں سمجھتی ہوں کہ ناول کی ترقی ہوئی ہے وہ 90s کے بعد ہوئی ہے. اس وقت تک، یعنی میرے ناول سے پہلے 2017 کی رپورٹ کے مطابق 114 کے قریب ناولز اب تک پبلش ہو چکے ہیں، اور کچھ ناولز ایسے ہیں جو ابھی تک پبلشر کے پاس پینڈنگ ہیں. تو یہ صورتحال ہے. پھر سر ایک چیز اور ہے، جیسے ہمارے پاس بلوچی ادب میں ہیں منیر احمد بادینی صاحب، سب سے بڑے فکشن رائٹر ہیں. ان کے پبلشڈ ناولز کی تعداد کم ہے، ان پبلشڈ ناولز کی تعداد زیادہ ہے. انہوں نے اب تک 100 سے ابو ناولز لکھے ہیں. ہمارے پاس سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ پبلشنگ کے لیے سپورٹ نہیں ملتی.
اکیڈمیز کی فنڈنگز بھی لمیٹڈ ہوتی ہے, جس قدر ان کی رینج ہوتی ہے وہ اس کے حساب سے شائع کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے پاس لیڈرز ہیں بلوچستان میں, اور نئی جو جنریشن ہے وہ کوشش کر رہی ہے, جتنے جیسے افسانہ نویس تھے, جیسے میں خود یہ سمجھتی ہوں کہ میرا سیکنڈ یعنی کہ میری جو سیکنڈ بک تھی وہ افسانوں کی تھی. میں خود افسانوں سے ناول کی طرف آئی ہوں. اسی طرح سے بہت سارے لوگ ہیں جو افسانہ نویسی سے اس طرف آتے ہیں. بہت شکریہ. ہمارا کیا ہے کہ کوئی سوال جو ہو سب پوچھنا چاہتے ہیں, مائک تک پہنچایا جائے یار. جی اچھا, جو موضوع سامنے آیا وہ بہت امپورٹنٹ ہے, جو پانی مر رہا ہے یا پانی مر چکا ہے. لیکن سوال میرا ہے, کیا پانی کو مارا نہیں جا رہا یا مار نہیں دیا گیا ہے؟ یہ تو آپ ایسے اسپونٹینیس بات کر رہے ہو شاید کہ خود مر چکا ہے یا خود مر رہا ہے. پانی کو تو مارا جا رہا ہے, اس کو تو قتل کیا جا رہا ہے, جس کے بارے میں آپ دونوں کے اس بات سے. جی یہ جیسے انہوں نے بات جہاں سے شروع کی تھی, میں بار بار وہیں جاؤں گی, جب تک میں سوال کو اس کا جواب نہیں دے پاؤں گی. یہ جو آپ نے بات بھی کی کہ پانی, ہم دونوں کے جو ناول ہیں, کھارو چاہ نے آپ کے ناول کا نام پانی مر رہا ہے, بیسیکلی جیسے انہوں نے کہا بیاس سے شروع ہے. بیاس ہمارے اب نہیں بہتا, سندھ طاس کے منصوبے سے پہلے ڈرائی ہونا شروع ہو گیا تھا اور اب بالکل ختم ہو چکا ہے. تو دریا ختم ہوتا ہے, سمندر تو موجود ہے نا, کھارا پانی تو موجود ہے, میٹھا پانی اصل میں ہم جس کا ذکر کر رہے ہیں, جو پانی جس کے ساتھ ہماری حیات زندگی ہے, یہ والا پانی نیسلے کا صاف ستھرا پانی. تو فریش واٹر کے ساتھ ہمارا اصل میں کنسرن ہے, جس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں, اور ہماری اس جنریشن کے اوپر زیادہ ہے کنسرن کہ یہ کیا مسئلہ, کیا یہ کیسے جا رہا ہے, کس طرح ختم ہو رہا ہے. ناول اپنے عہد کی کہانی ہوتا ہے, اپنا عہد بیان کرتا ہے. ہمارے عہد میں یہ مسئلہ موجود ہے, اور میں نے ان کا ناول میری ابھی نظر سے نہیں گزرا, میں نے اس طرح نہیں پڑھا, لیکن میں نے جو بیان کیا وہ میں نے یہی بیان کیا کہ یہ جو ہم نے مختلف طرح سے اپنی طرف سے ڈیسپریٹ ایفرٹس کی تھی پانی بچانے کے لیے, یعنی اگر ہم ڈیم بھی بنا رہے ہیں جو جس کی وجہ سے وہ بتا رہے ہیں کہ خشکی پہ پانی چڑھا آ رہا ہے, میں بھی یہی کہہ رہی ہوں کہ جب ہم نے 3 دریاؤں کا پانی بند کر دیا اور باقی 3 دریاؤں کا پانی ان پہ ڈالا تو ہمارے خیال میں ہم نے بڑا کوئی کمال کا کام کیا, لیکن ہم نے 3 جیسے زندہ انسانوں کا خون نکال لیا, روک لیا, اور تو وہ باقاعدہ میں نے محسوس کیا کہ دریا انسانوں کی طرح ان کا ایک کردار ہوتا ہے, ان کی ایک سوچ ہوتی ہے, ان کی پرسنالٹی ہوتی ہے. تو جسٹ بیکاز کہ ہم ہیومن ہیں, ہم ہیں, تو ہم اتنی چھیڑ چھاڑ بھی نہیں فطرت کے ساتھ کر سکتے. میرا بھی یہی کہنا ہے کہ پانی کے ساتھ اتنی چھیڑ چھاڑ کر لی ہے ہم نے کہ اب اپنی طرف سے ہماری کوشش تھی کہ ہم اس کو بچا لیں گے. بیسیکلی ہماری جو انسٹنکٹ تھی, اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا ہے کہ والعصر ان الانسان لفی خسر, تو جہاں سے پروڈکٹ آئی ہے اس کارخانے نے ہمارے اوپر پہلے لکھ دیا ہے کہ جابے بونے تو ہے ہی خسارے میں. تو جب ہم ہیں خسارے میں, تو ہم جب فائدہ تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم مزید خسارہ اپنے جھولے میں بھرے جاتے ہیں. یہی ہم نے پانی کے ساتھ کیا اور یہی اس میں ہے. آگے آپ جب بڑے صاحب بتا دیں, اس کے بعد آپ. جی پانی جو میرا پانی ہے میں اس کو اپنی شناخت سمجھتا ہوں. جہاں میں بیٹھا ہوں اگر وہ پانی نہیں آتا تو میری شناخت بڑھ جاتی ہے پانی کے ساتھ, اور میں اسی ڈر میں ہوں کہ میری شناخت مر رہی ہے. جب میری شناخت مر رہی ہے تو میرا رد عمل آپ جانتے ہیں کیا ہونا چاہیے. تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں میں اس کو پولیٹیکل اینگل سے نہیں لے کے آیا, لیکن اس ناول کو اس اسپریچولیٹی کے ساتھ اس میں اس کو ڈپکٹ کیا ہے کہ کسی اور کو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں آپ کی نفرت آپ سے کرتا ہوں کہ آپ مجھے مار رہے ہیں, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آپ مجھے محبت سے بھی مت ماریں. جیفری صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے. اس موضوع پر یہ بہت اہم موضوع ہے. اس پر اب تک 3 ناول آ چکے ہیں. آمنہ مفتی صاحبہ کا ہے,
ये घर उनके हैं। और इससे पहले यानी कि साथ ही में लगभग 2017 में खालिद फतेह मोहम्मद का कोहे गिरा, वो इसी मौजू पर है कि जिसमें आखिर में वो हेड ट्रिमो को उड़ा दिया जाता है इसमें। ये 3 नावल इस मौजू जो रात में कुछ हिस्सा इस किस्म जो वो तो बेसिकली ये है कि पानी तो उतना ही है, खालिक ने पानी बंद नहीं किया, हमने पानी तो उतना ही है, उतना ही रहेगा। पहले ये था कि इंसान के पास पानी को अपने अपने पास महफूज करने का कोई बंदोबस्त नहीं था। जब इंसान मुल्कों पर हाकमियत करता है तो मुल्क अपने अपने यहाँ कई कई सालों का पानी बचाने लग जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि अमेरिका के पास अगर तेल की कमी कहीं 50 साल के बाद होनी है तो अभी से अगले 100 साल का तेल इकट्ठा करना शुरू कर देता है। सोना चाइना के पास इकट्ठा होना शुरू हो जाता है अगले कई सौ सालों का। तो हमारा पानी किसने रोका, हमें पानी किसने बंद करने पे मजबूर किया कि जब हमारा इंडस बेसिन ट्रीटी हुआ इंडिया के साथ, तो बेसिकली हमने ये 4 दरिया दिए। ब्यास जो था वो सतलुज से मिलकर आता है बावलपुर के एरिया में जब दाखिल होता है, और बाकी तो दरिया रावी और सतलुज और ब्यास ये। तो ये था कि ये दरियाओं का पानी किसने रोका जब हम अपने घरों में बंद बनाना शुरू कर देंगे। अब हम अगर पानी इधर रोकते हैं तो ये जो ठट्ठा का इलाका है, ये लसबेला का इलाका है वहाँ का, तो वहाँ का पानी जो समंदर का पानी वो ऊपर आना शुरू हो जाता है और वो आबादियों को खाना शुरू कर देता है। तो बात ये है कि हम जब हमें कुदरत पर यकीन रहेगा और हमें ये रहेगा कि हम अपना पानी दूसरे भाई को देंगे तो पानी ख़त्म होने वाला नहीं है। अगर हम अपनी नेमतों में दूसरों को शरीक करेंगे तो नेमतें ख़त्म होने वाली नहीं है। तो फिर हमें ये जो क्राइसिस बन रहा है ये क्राइसिस नहीं रहेगा, ये क्राइसिस बेसिकली इंसान की तमा और लालच का शाखसाना है कि ये पानी सारा मैं अपने पास जमा कर लूँ। और ये मैं जैसे मैं कहा गया ना कि इंसान खसारे में जो आपने कहा कि वो जमा करता है, लालच में है, तमा में है, और उसकी तमा कब्र तक ख़त्म नहीं होनी वाली। तो ये उस लालच का शाखसाना है। पानी उतना ही है, खालिक ने उतना ही दिया है। अभी देखिए कितनी बर्फबारी हुई है, कितने ग्लेशियर्स, और कितना पानी आपके पास आने वाला है। तो मैं हैरान होता हूँ जो हमारे साउथ के लोग हैं, और मैं भी साउथ से हूँ इस वक्त में। अब अगर इस्लामाबाद में हूँ तो मुझे ये ख्याल आता है कि जो नॉर्थ के लोग हैं वो कितने मज़े में हैं, ये बर्फबारी इंजॉय करते हैं, सैलाब में हम लोग डूबते हैं। यहाँ ठंडी हवाएं चलती हैं तो जो उसका हब्स होता है बारिशों का वो हम लोग बर्दाश्त करते हैं। तो ये नॉर्थ और साउथ का कुदरत के पास भी कोई अजीब सा निज़ाम है। तो ये जो पानी है जो यहाँ पर वो नेमत है, हमारे यहाँ अगर वो ज़्यादा तादाद में आए तो हमें डबो के मार के चला जाता है। तो ये सारी चीज़ें पानी के लिए दुआ। अच्छा, अब मैं जो मुदस्सर बशीर साहब से कहूँगा कि पंजाबी नावल के इर्तिका या उसकी सूरत-ए-हाल के हवाले से कुछ हमें बताएं। क्योंकि हमारा 2 घंटे का है ना, ये जरा माइक जरा दे दो। सवाल कुछ नहीं है, पहले ऑडियंस को मौका देना चाहिए। ऑडियंस के लिए बहुत टाइम है हमारे कल इतना पास, ये लॉट ऑफ टाइम, सेशन खत्म हो गया। काफी टाइम हमारे पास। तो सवाल सबसे के पास टाइम नहीं है। ऑडियंस के पास टाइम नहीं है तो फिर मेरा एक सवाल है। सवाल पूछिएगा आप, लेकिन पहले मुदस्सर बशीर साहब को पंजाबी नावल के हवाले से कुछ बताने दीजिए। मेरे साथ फिर वही मामला हो रहा है कि जिस तरह पंजाबी अशराफिया ऊपर काबिज है ना, तो हर गाली पंजाबी को ही पड़ जाती है। तो जब भी कोई पंजाबी की बारी आने लगती है, इर्द गिर्द से इतना मुझे लगता है कि पंजाबी तो बेचारा बिल्कुल ही खामोश है। और कल जब आपका इंट्रोडक्टरी प्रोग्राम था ना, तो वहाँ पे US8 पे अनवर साहब थे, उन्होंने बहुत सारी ज़ुबानें बताई कि हमने इसमें भी किया, इसमें भी किया, तो पंजाबी का उन्होंने नाम नहीं लिया। तो उधर से एक बच्चा रोने लग गया, तो मुझे लगा कि पंजाबी ही रो रहा है कि यार किसी मुश्किल की कर रहे हैं। जो आपका क्वेश्चन है जी, वो जितनी हमारे इधर की फिक्शन की स्नाप हैं और बोलियों के साथ जो मामले हैं, बहुत सारे मुहर्रिकात इसमें एंटर हैं, उतनी हम इसमें हौसला अफजा चीज़ें नहीं देख सकते जो नज़र आनी चाहिए। क्योंकि अब जो यूथ है वो पढ़ना नहीं चाहती, वो स्क्रीन के ऊपर देखना चाहती है सारा कुछ। एक ये फैक्टर है।
دوسرا چونکہ پنجابی بولی ابھی تک سرکار نے اون نہیں کی، اس طرح کی لکھتیں نہیں مل رہی. جو چڑھتا پنجاب ہے جس کو ہم انڈین پنجاب کہتے ہیں، وہاں پہ گردیال سنگھ جیسے سینئر بندے ہمیں نظر آتے ہیں، ان کے ناول بھی ہیں اور ان کی فلمیں بھی بنتی ہیں انہیں ناولس کی بیسس کے اوپر. ہمارے ادھر آگے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جمیل احمد پال صاحب کا کچھ کام تھا، پیچھے مچھا جات وغیرہ صاحب کا کام تھا جو بڑے ہمارے بزرگ تھے. اب لیٹر پیریڈ میں تنہا یوسفی صاحب ہیں، نین سکھ صاحب ہیں، کچھ اور لوگ بھی، زاہد حسن ایکسپیرینسز کر رہے ہیں جی. تو لیکن یہ بہت کم، جتنی بڑی خلقت ہے 12 کروڑ کی آبادی ہے اس کا اس حوالے سے کوئی اتنا حوصلہ افزا نہیں ہے اس میں. جو زائدہ سے میرا سوال تھا، آپ نے ناول کے بارے میں بتایا بلوچستان کے جتنے، تو کچھ تھوڑا سا موضوعات کے بارے میں بتائیں، کیونکہ ہمارے خیال میں جو اس وقت سب سے سازگار فضا ہے ناول کے لیے وہ بلوچستان کی ہے، اس لیے کہ ناول جو بڑا ناول ہے وہ میرے خیال ہے حالت جنگ میں زیادہ اچھا لکھا جاتا ہے، اور جتنے بڑے ناول ہیں وہ کبھی امن کی حالت میں نہیں لکھے گئے. تو ذرا موضوعات بھی بتائیں کہ کس موضوع پہ لکھ رہے ہیں لوگ. ناولس کے حوالے سے یہ ہے کہ جب ابتدا میں لکھے گئے جو ناولس تھے ان میں ناول نویس نے کوشش یہ کی ہے کہ جن علاقوں سے ان کا تعلق ہے وہ ان کی پرابلمس کو ہائی لائٹ کریں. جیسے نازک فرسٹ ناول ہے، اس میں وہاں کی معاشی زندگی، معاشرتی زندگی کو فوکس کیا گیا. لیکن اس کے بعد یعنی کہ جیسے 70s کے بعد سے جو ناولز آئے اس میں مزاحمت کے پہلو بھی ملتے ہیں، وہاں پہ معاشی ناہمواریوں کے معاملات بھی ملتے ہیں، وہاں پر جو سوشل سیٹ اپ کے جو ڈسٹربنس ہیں ان چیزوں کو بھی ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. پھر جو 90s کے بعد جو ناولز آئے ہیں اس کے اندر جو سیاسی پہلو، جو حالات جس طرح کی صورتحال سامنے آئی ہے، وہاں پر جیسے جو مسنگ پرسنس ہیں وہ ایشوز ہیں جنہیں ہم پبلک پلیٹ فارم پہ ہائی لائٹ نہیں کر سکتے. تو تھوڑا سا فکشن کے اس میں کیا کہتے ہیں فکشن کے حوالے سے ان چیزوں کو سامنے لایا گیا. پھر اسی طرح سے اب پہلے تو یہ تھا کہ پبلک اس چیز کو، جیسے ریڈرز تھے وہ بھی بہت ساری چیزوں کو اتنے اوپنلی نہیں پڑھ سکتے تھے، پڑھنا نہیں چاہتے تھے، اس پہ اعتراض کرتے تھے. اب یہ ہے کہ پڑھنے والے بھی ہیں اور لکھنے والے بھی تھوڑا بہت کھل کے لکھ رہے ہیں، وہ اپنی اندر کی خرابیوں کو بھی ہائی لائٹ کر رہے ہیں. جسٹ لائک میں نے جس پوائنٹ کو ہائی لائٹ کیا ہے یہ بہت سینسیٹیو پوائنٹ ہے، لیکن مجھے 100% یقین ہے کہ میری قوم اس کو پڑھنے کے بعد اگر میں غلط ہوں تو مجھے اس چیز کو ہائی لائٹ کرے گی اور اسپیس ہم لوگوں کو ناولسٹ کو دے گی کہ ہاں آپ ان چیزوں کو یعنی کہ ہمیں بتائیں کہ ہم کس جگہ غلط ہیں. تو موضوعات مختلف ہیں، انٹرنیشنل پوائنٹ آف ویو سے ہمیں کس طرح سے دیکھا جا رہا ہے وہ موضوعات بھی سامنے لائے گئے ہیں، نیشن وائز ہمیں کس طرح سے دیکھا جا رہا ہے ان چیزوں کو بھی سامنے لایا جا رہا ہے، اور ہم خود کو کس طرح دیکھ رہے ہیں ان چیزوں کو بھی ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے. اچھا، میرا نام وقار سپرا ہے. تو میرا مختلف سوالات ہیں کہ ایک تو مدثر بھائی آپ سے یہ ہے کہ آپ نے ناول کا تھوڑا سا ہمیں پلاٹ نہیں بتائیں گا، ناول ایگزیکٹلی ناول ہے کہانی کیا تھوڑی سی وہ. اچھا، دوسرا میرا حفیظ خان صاحب سے یہ پوچھنا ہے کہ سرائکی یا بہاولپور یا ملتان کی جو پوری تہذیب اور کلچر تھا یا ہے، اس کا کوئی نمائندہ ناول کون سا ہے؟ اور تیسری گزارش میری یہ میں سے ہے کہ جو بلوچستان سے آئی ہے، چلو ایک جملہ رہے گا وہ اکٹھے جواب دے دیں گے. وہ یہ کہ ہم ہمارے وہاں لاہور میں پارک ٹی ہاؤس میں یہ بھی ایک بات میں 100 ناول لکھا ہے ایک بلوچستان کے رائٹر نے. تو میں وہاں پہ بھی ایک دن لوگوں نے پوچھا کہ 100 ناول کا معاشرے پہ امپیکٹ کیا آیا. تھینک یو ویری مچ. زیادہ ہی ہوگی میرے خیال. بلوچستان کا امپیکٹ آپ نے ابھی تک محسوس شارٹلی یہ تھی کہ آپ لوگوں نے انٹروڈکٹری ایک پیج سن لیا تھا، وہ
بندہ ہے درمیانے طبقے کا اور اس کو فلموں میں کام کرنے کا شوق ہے، ایکٹنگ اس کو آتی نہیں ہے. اس کا دوست ہے، اس کو وہ کہتا ہے کہ جی مجھے ایک چانس ہے دو. وہ اس کو اسٹوڈیو کے پرانے ریہرسل روم میں لے جاتا ہے. اسے کہتے ہیں کہ یہ کاسٹیومس پڑے ہیں، یہاں پہ پرانی فلموں کے اسکرپٹس پڑے ہیں، یہ سامنے شیشہ ہے، اس میں کھڑے ہو کے ایکٹنگ کرو اور جو کیریکٹر تمہیں لگے کہ بہت مضبوط ہو گیا میں فلم میں ایڈجسٹ کروں. جب وہ پہلا کیریکٹر کرتا ہے، کاسٹیوم پہن کے سامنے آتا ہے، تو وہ دیکھتا ہے کہ جو شیشہ ہے وہ خود بھی ایک کیریکٹر بن گیا. شیشہ ڈائریکٹر بن جاتا ہے، شیشہ منظر بن جاتا ہے، اور اسی طریقے سے بھی سارا دن سپرا صاحب آپ نے یہ پوچھا تھا کہ بہاولپور اور ملتان کی تہذیب کوئی نمائندہ ناول کیا ہے؟ جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا ادب میں، اور خاص طور پر جو پاکستانی زبانوں کا ادب ہے یا دنیا بھر کا ادب، اس میں ہم ایک بات کا تعین نہیں کرتے، اور وہ ہے کہ چھپا ہوا ادب اور اس سے پہلے جو ان پبلشڈ اور پبلشڈ ادب کا ہے، کیا ادب کو وہاں سے شروع کرنا چاہیے جب سے وہ چھپا ہوا یا لکھا ہوا ہمارے یہاں دستیاب ہوا، یا وہاں سے شروع کرنا چاہیے کہ جو زبانی کلامی ہمارا سلسلہ چلتا رہا، جب لوگ داستانیں سناتے تھے، کہانیاں سناتے تھے، ان کو یاد ہوتی تھیں، ان کو دیوان کے دیوان اپنے یاد ہوتے تھے لیکن لکھ نہیں سکتے تھے. تو جو چھپا ہوا ناول ہمارے ہاں ہے سریکی علاقے میں، تو اس کی تاریخ اتنی پرانی نہیں ہے، صرف نصف صدی کی ہے، 50 سال. کہ 1970 میں پہلا ناول جب، اور افسانہ اس کے لگ بھگ آ چکا تھا. مولانا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، مجھے کریکٹ کریں گے کہ ناول پہاج پہلا ظفر لشاری صاحب کا، اور ظفر لشاری ہیں ہمارے ہاں پہلے ناول نگاروں کے 2 ناول آئے. خوش قسمتی سے ہمارے ہاں یہ کہ ناول اگر بہاولپور کو اور ملتان کی سرائکی زبانوں کو اگر میں بآسانی یا بات کر سکوں اس کے بارے میں، کہ جو بہاولپور کی زبان ہے وہ اردو ہے جو لکھنؤ میں بولی جاتی تھی، اور ملتان کی سرائکی وہ سرائکی ہے جو دلی کی زبان. یہ ان کا درمیان میں فرق ہے کہ زبان جسے ہم کہتے ہیں سنگری پنگری زبان، اور جو دراوڑ کی زبان ہے قلعہ دراوڑ کی ساری. اور مولانا صاحب بیٹھے ہیں کہ ڈر اسماعیل خان کی جو زبان ہے وہ اس کی سلاست اور وہ زیادہ کمیونیکیٹو ہے کہ اس میں جو ہے الفاظوں کو بنا سوار کر پیش نہیں کیا جاتا، کہ جیسے بات کی جاتی ہے سادگی سے اسی سادگی سے کنوے کر دی جاتی ہے. تو مولانا صاحب نے ناول لکھے ہیں، ان کے ناول آج کے عہد کے نمائندہ ناول ہیں. ظفر لشاری کے جو ناول ہیں 2، وہ اس عہد کے نمائندہ ناول تھے جب ہمارے یہاں سب سے بڑا مسئلہ پہاج کا تھا، سوکن پہاج سوکن، کہ جب ہم ان رشتوں میں الجھے ہوئے تھے کہ یہ چیزیں، اب تو دنیا اس سے کہیں آگے جا چکی. اور اس کے بعد چھولیاں ناول ہے سرائکی میں آمدانی صاحب کا، اسماعیل آمدانی صاحب کا. اور پھر ایک ناول آیا اسلم انصاری صاحب کا، جو ڈاکٹر اسلم انصاری، جو کہ اردو میں ان کا سارا کام ہے اور بڑے معروف شاعر بھی ہیں، لیکن ان کا ناول جو ہے بیڑی وچ دریا، وہ آج سے کوئی لکھا گیا 15-16 سال پہلے، اور ان سے وہ ناول لکھوایا ہمارے ایک اور بڑے محترم دوست ڈاکٹر انوار احمد نے، ان سے لکھوایا. اور جب انہوں نے وہ ناول لکھا تو انہوں نے کمال کر دیا کہ انہوں نے پوری جو تاریخ ہے سرائکی خطے کی، اس میں کردار چلتا ہوا پوری تاریخ میں سے گزرتا ہے. تو ناول کوئی بھی ہو، میرے نزدیک جس عہد میں وہ لکھا جا رہا ہوتا ہے وہ نمائندگی کر رہا ہوتا ہے. اگر میں نے 2018 میں ناول لکھا ہے ان 23 برسوں کا جو 1947 سے 70 تک کا پیریڈ ہے، تو میں نے اسے اس پیریڈ کو اپنی آج کی نگاہ سے، اپنے آج کے ویژن سے دیکھا ہے. میں نے اس دور میں رہتے ہوئے نہیں دیکھا، کیونکہ اس دور کا جب وہ 24 اپریل 70 کو گولی چلی تو میں ابھی 8ویں یا 9ویں جماعت میں ہوں گا. میں نے لیکن یہ چیزیں جو ہوتی ہیں ہر عہد کی نمائندگی کرنے کے لیے دیکھا یہ جاتا ہے کہ کس عہد میں
उस तहरीर अपनी शौरी सतह तक आई और लोगों तक शौरी सतह तक पहुंची। जी मेरा नाम अच्छा सॉरी प्लीज लेकिन सवाल आपका अजीब था कि 100 नॉवलों का असर क्या हुआ? जिस तरह से मैंने पहले कहा कि बलूची नॉवेल्स का सबसे बड़ा अलमिया ये रहा है कि तमाम के तमाम यानी जो कुछ हम लिखते हैं वो पब्लिशिंग तक पहुंचते पहुंचते बहुत वक्त लग जाता है। जैसे मुनीर अहमद बादिनी साहब ने वाकई में 100 से ज़्यादा नॉवेल्स लिखे हैं, लेकिन उनकी तमाम की तमाम अभी तक शाया नहीं हुई हैं। लेकिन जितना कुछ पब्लिश हुआ है, एक तो पढ़ने वालों ने उनके एंगल से बलूचिस्तान को समझना शुरू किया, फिर सेकंड स्टूडेंट्स को समझ में आया कि इंटरनेशनल लिटरेचर और हमारे लिटरेचर में क्या फ़र्क है, क्योंकि मुनीर अहमद बादिनी साहब उन राइटर्स में हैं जिनका विजन बहुत हाई है, जो डोमेस्टिक से ज़रा हटकर लिखते हैं। तो एक तरह से उनके नॉवेल्स का एक इम्पैक्ट ये पड़ा कि जो उस यानी कि उनके बाद से के जितने नॉवेल्स आए, एक तो उनका विजन बहुत ब्रॉड हुआ, फिर उनके पढ़ने वालों को बहुत सारी चीज़ें समझ में आने लगी कि उनके अतराफ में क्या कुछ हो रहा है। तो मेरे ख्याल से ये एक इम्पैक्ट है। जी मेरा नाम कदीर अंसारी है और आई एम फ्रॉम सिंध सक्खर। मेरे सवाल का जवाब आप लोगों में से कोई भी दे सकता है। सवाल ये है कि जदीद अदब में ये कहा जाता है, ख़ास तौर पर फिक्शन के लिए, कि फिक्शन इज़ एन अल्टरनेटिव हिस्ट्री। एक मुतबादिल तारीख होती है जब लिटरेचर ऑफ पर्पस की बात करते हैं, लिटरेचर ऑफ लाइफ की बात करते हैं। तो मुख्तलिफ़ ख़ित्तों की जब तारीख़ लिखी जाती है तो उस पर वहाँ के लोगों का क्रिटिक भी आता है और लोगों की एक इज्तिमाई सोच या तो उस तारीख़ को रिजेक्ट करती है या एक्सेप्ट करती है। तो आप सब लोग नॉवेलिस्ट हैं, फिक्शन निगार हैं और अल्टरनेटिव हिस्ट्री राइटर हैं। तो आप लोगों को अपने जो लोग हैं, अपनी ज़ुबान के पढ़ने वाले हैं, उनकी तरफ से क्या क्रिटिक आता है, एक्सेप्टेबिलिटी आती है, रिजेक्शन आता है, या कुछ मिल मिलाकर कुछ चीज़ आती है? कोई भी जवाब दे सकता है। ताल्लुक सारी दुनिया से है। बुनियादी तौर पे जो अल्टरनेटिव हिस्ट्री का कॉन्सेप्ट है वो पोस्ट मॉडर्निज्म और मॉडर्निज्म के बीच में से जो एरा था उसमें से ये आया कि ये फिक्शन भी एक अल्टरनेटिव हिस्ट्री है। उससे पहले हम इसको लोक दास्तानें कह के उनको संभाल के रखते थे, फिर हमने लिखना शुरू किया। जहाँ तक उसके इम्पैक्ट का ताल्लुक है, जो पढ़ने वाले की तरफ से हमें आ रहा है वो बुनियादी तौर पे दो तरह का होता है। एक के उसने इसको समझा कि नहीं, अगर नहीं समझा तो उसका रद्द-ए-अमल क्या आता है, अगर समझा तो फिर उसका रद्द-ए-अमल क्या आता है, अगर उसने नहीं समझा तो उसका रद्द-ए-अमल जो आम जुमले में आता है कि ये बेकार सी चीज है। और जब उसको समझ में आता है, जो एक आम फहम आदमी है, तो वो उसको जो चीज उसको समझ आती है वो उसको आगे बढ़ाता है, कैरी ऑन करता है, जिसको हम सीना बसीना कहते थे। तो वो उसको कैरी ऑन करता है। जब वो उसको कैरी ऑन करता है, एक दूसरा बंदे दूसरे को, फिर वो बाउंड्रीज से निकल जाता है, फिर उसकी बाउंड्रीज नहीं रहती। तो मेरे ख्याल में अगर इस तरह का अदब जो आता है जिसकी कोई सरहदें नहीं रहती, तो फिर उसको ज़बानें भी अपनी जकड़ पकड़ में नहीं रख सकती। इन्होंने जो मतवाज़ी तारीख की बात की, तो वो नावल का एक काम हो सकता है मगर टोटल काम नहीं। ये जो आपने मतवाज़ी तारीख की बात की, ये पूरा अलग सब्जेक्ट है जो कि एक सोशल साइंसेस का सब्जेक्ट है। वो हमारी परसों बात हो रही थी, वो ग्रामशी ने एक तस्वुर पेश किया था सबाल्टर्न स्टडीज़ का, यानी एक हिस्ट्री होती है, वो बादशाहों की तारीख लिखी जाती है। तो उसने ये तस्वुर पेश किया कि जो जिस खत्ते की तारीख है वो उस खत्ते की आवाम की तारीख
ہوتی ہے اور وہی ہونی چاہیے اور اس طرح تاریخ کو پڑھنا چاہیے. ناول ایک حد تک تو یہ کام کرتا ہے کہ اس خطے کے عوام کی یا انسانوں کی جو تاریخ ہے وہ اس میں سے نکالی جا سکے. یعنی سبالٹرن اسٹڈیز کرنے والے اگر کوئی لوگ ہیں تو وہ ناول سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, ناول کو پڑھ سکتے ہیں, اینا کیرینینا وارنٹیز کو پڑھ کے کہ اس زمانے کے سماج میں کیا ہو رہا تھا, فرد پر کیا اثرات ہو رہے تھے. لیکن یہ ناول کا مکمل کام نہیں ہے. ناول کا اصل کام یہ کہ فرد کے تناظر سے اس کی شہر کو, اس کے ملک کو, اس کی جو کائنات ہے وہ چھوٹی بھی ہو سکتی ہے بڑی بھی, تو فرد کے تناظر سے دیکھے. فرد جو ہے وہ شہر میں چلتا پھرتا ہے تو شہر کے در و دیوار بھی نظر آتے ہیں اور وہ تاریخ میں محفوظ بھی ہو جاتے ہیں. لیکن بنیادی طور پر ناول نگار کا جو سروکار ہوتا ہے وہ فرد اور اس فرد کی جمع افراد سے ہوتا ہے. مائک سید کاشف رضا کے پاس ہی رہے تو زیادہ سہولت ہوگی. میرا سوال اچھا ایک تو چھوٹا سا کامنٹ ان کے ناول پہ کہ یہ میلہ ہے پاکستان کی مادری زبانوں کا ادبی میلہ. اس سلسلے میں باقی ناول سے تو میری رسائی ابھی تک نہیں, لیکن سید کاشف رضا کا پڑھا اور اس پہ کامنٹ کے زمرے میں میں یہ بات کہوں گا کہ شاید وہ ناول نگار نے اس میں 3 زبانوں کا استعمال کیا. ان میں سے ایک جو باب ہے وہ بقول ان کے, اور ہم تو شاید ایک اضافی ہفتے کے طور پہ وہ جانتے تھے کہ وہ مادری زبان بھی پنجابی ہے, تو چند ایک پورا ایک سیکشن جو پنجابی میں چلتا ہے بالا یا اس کے نام سے. تو کیا وہ زبان کا جو اس میں باب میں استعمال, کیا آپ شعوری طور پہ آگاہ تھے کہ پنجابی جو ہم ہیں پیدائش کے حادثے کے نتیجے میں بھی پنجاب سے ہوں اور ٹھیک ہے بہت اچھا, کہیں اور بھی ہو سکتا, شناختیں حادثے بھی ہوتے ہیں لیکن ہمیں اون بھی کرنا ہوتی ہیں. آپ نے پنجابی لکھتے وقت وہ ذات کی جستجو تھی یا سیاسی اظہار تھا کہ پنجابی اشرافیہ نے زبان کو اپنی طاقت جو انہیں ملی بھلے وردی کے ذریعے یا ٹائی اور کوٹ کی شکل میں ملی, تو اس میں کلچر اور ثقافت جس کا زبان ایک بہت بڑا اظہار ہوتا ہے اس کو انہوں نے پس پشت ڈالا, اپنا دیوناگری اسکرپٹ چھوڑا کسی اور جگہ سے رشتہ داریاں اور ناطے جوڑنے کے لیے. تو نقطہ یہ سوال مختصر کر کے یہ پیش کروں گا کہ یہ وہ پنجابی کی چیز آنا کیا وہ ذات کا اظہار تھا زبان کے ذریعے یا پھر وہ ایک سیاسی اس پہ نقطہ نظر پیش کرنے کی کوشش تھی؟ اس میں 2-3 چیزیں ہیں. میں یہ سوچ رہا تھا کہ آپ شاید اس پر بھی سوال کریں کہ انگریزی کیوں استعمال کی, اس کا بھی میں دوں گا جواب. پنجابی ایک تو یہ کہ وہ کردار جو ہے وہ پنجابی میں سوچتا ہے, تو میں نے ضروری سمجھا کہ اس کے جو جذبات ہیں وہ اسی زبان میں آئے, اور آج کل چینلس کی وجہ سے چونکہ پنجابی سمجھی بھی جاتی ہے جا سکتی ہے تو وہ بھی آ جائے. دوسرا میں ساری زبانوں کی سیلیبریشن کرنا چاہتا ہوں. میرے اندر ہیں ساری زبانیں, یہ تو 3 زبانیں, اس کے علاوہ بھی میں بہت سی زبان سے ان سے شغف رکھتا ہوں. ایون حافظ شیرازی کی شاعری پڑھتا ہوں, مطلب اس سے حظ اٹھاتا ہوں, غزل بھی فارسی ادامیز لکھتا ہوں. تو یہ ساری زبانوں کی سیلیبریشن میں کرنا چاہتا ہوں کہ جتنی زبانیں اس سے میں متعارف ہوا ان کی سیلیبریشن کرنا چاہتا ہوں. ایک سطح پر یہ احتجاج بھی ہے کہ میں پنجابی کی ادبی روایت سے کٹا ہوا ہوں. مطلب میری جو ہماری سب کی جو تعلیم ہوتی ہے اس میں پنجابی ادبی روایت سے ہم کٹے ہوئے ہوتے ہیں. مطلب پنجابی زبان ہم گھر میں تو بول رہے ہوتے ہیں لیکن جب قلم ہاتھ میں پکڑتے ہیں تو ہم اردو لکھنے لگتے ہیں. وجہ یہ کہ ہم پنجابی کی ادبی روایت سے کٹے ہوئے ہیں. اس کے بارے میں ایک احتجاج بھی تھا. تیسری چیز جو آپ نے نہیں کیا وہ اس سے منسلکہ ایک سوال ہے کہ انگریزی کا اس میں استعمال, اس میں ایک کیریکٹر ہے وہ انگریزی کے پورے پیراگراف اس نے لکھے ہیں. تو انگریزی کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم میں یا تو احساس کمتری کا رویہ یا احساس برتری کا رویہ ہے. میرا یہ خیال ہے کہ دونوں رویے نہیں ہونے چاہیے. اس مادری زبانوں کے اس میلے میں سب زبانوں کی بات ہوئی کیونکہ وہ مادری زبانیں تھیں, کچھ کی نہیں بھی ہوئی جو بہت چھوٹی تھی. انگریزی کی بھی ہمیں بات اس لیے کرنی چاہیے کہ وہ بھی ہماری ساری زبانوں میں سے ایک انگریزی بھی ہے, ہمارے لوگ اس میں اظہار بھی کر رہے ہیں. تو نہ احساس برتری ہونا چاہیے انگریزی کے اظہار میں, نہ احساس کمتری ہونا چاہیے. ایک اور مقصد اس سے یہ تھا انگریزی کا جو ہے کہ اردو میں جو ناول لکھا جا رہا ہے
تو اس میں بہت سی شارٹ کمنگز سمجھتا تھا کہ اردو ناول لکھتے لکھتے، کیونکہ میں نے سارا مطالعہ انگریزی فکشن کا کیا تو اس میں بڑا کھلا اظہار کیا جاتا ہے، تو اس میں اظہار کی پابندیاں نہیں ہوتی. تو شروع میں ایک سوال تھا کہ اس ناول کا موضوع کیا ہے، تو اور دیگر موضوعات کے ساتھ ساتھ ایک موضوع یہ بھی ہے اس ناول کا کہ اردو میں ہم اپنے پسند کا ناول یا جیسا ہم چاہتے ہیں ناول ویسا کیوں نہیں لکھ پا رہے ہیں. تو وہ کشوا راوی کے ساتھ ایک زبردست قسم کا کلیش اور مکالمہ کرتا ہے کہ راوی کو کہتا ہے کہ تم چونکہ اردو میں لکھ رہے ہو ناول تو یہ تمہارے محدودات ہیں، اس وجہ سے تم اردو میں ناول کبھی بھی نہیں لکھ پاؤ گے. یہ دیکھو انگریزی میں ایک ناول نگار اگر تمہاری بات کہنا چاہتا تو ایسے کہتا. تو ایک اس کی وجہ یہ بھی تھی، اور دوسری یہ بھی ہے کہ مطلب جتنی بھی زبانیں ہیں جیسے میں نے کہا ان میں سے کسی ایک زبان سے بشمول انگریزی کے ہمیں نفرت نہیں کرنی چاہیے. میں تو نہیں کرتا، مجھے تو شوق ہے اور بہت سی زبانیں سیکھوں. تو ہم ادیب جو ہیں کیسے کسی ایک زبان سے بھی نفرت کر سکتے ہیں؟ مطلب کسی بھی زبان سے محبت دوسری زبان کی کاسٹ پہ کبھی بھی نہیں کی جا سکتی. اور ایک ادیب سے زیادہ کون اس کا حقدار ہوگا کہ وہ زبانوں کی سیلیبریشن کرے. تو نہ صرف یہ میرا ناول بلکہ باقی بھی جتنا بھی میں نے لکھا ہے، شاعری وغیرہ کی ہے، ایون اردو نظموں میں پنجابی کے الفاظ استعمال کرتا ہوں، انگریزی کے کرتا ہوں. تو یہ ساری زبانوں کی سیلیبریشن ہے جو ہمیں کرنی چاہیے. میں کم از کم کرتا ہوں. اچھا، میرا سوال تراجم کے حوالے سے ہے کہ ہمارا جو مادری زبان میں جتنا بھی ادب لکھا جا رہا ہے اور جس میں ہم مادری زبان میں اردو بھی شامل کریں اور قومی زبان بھی ہے وہ، تو کیا یہ اس معیار کا ادب لکھا جا رہا ہے کہ اس کا ان لکھے ہوئے ادب کے ترجمے ہونے چاہیے؟ پہلی بات یہ کہ مادری زبان جو اردو کے علاوہ ہے ان کے تراجم اردو میں کتنے ہو رہے ہیں، بلوچی زبان کے ناول کتنے اردو میں ترجمے ہو چکے ہیں، اور ہمارا کیا ادب اس معیار کا لکھا جا رہا ہے کہ یہ تراجم انگریزی میں بھی ہو اور ہمارے ملک سے باہر بھی اس ادب کو پڑھا جائے؟ اس حوالے سے ذرا مجھے تفصیلی جواب دیں. ایک سوال سنتے ہیں. اچھا آپ کا سر یہ ہے کہ اچھا میں بس آخری جی میرا سوال جو ہے وہ ایک طرح سے مفروضہ جاتی سوال ہے کہ جب بھی کوئی ادیب ادب لکھ رہا ہوتا ہے تو وہ اپنی معروضی صورتحال کی عکاسی کر رہا ہوتا ہے. اردو میں کہا جاتا ہے کہ اردو ناول انگریزی ادب سے یا انگریزی ناول سے متاثر ہوا. کسی حد تک ہم یہ فرض کر سکتے ہیں کہ باقی زبانوں کا جو ناول ہے بلوچی، پشتو، سرائکی، کسی حد تک سندھی کو چھوڑ کر وہ اردو ناول یا اردو نظام فکر سے متاثر ہوا ہے. مشل فوکو کے تھیوری کے مطابق language is a system of thought and when a person writes in a language he or she is inspired by that system of thought and coming out of that system of thought is almost walking out of the text. You are walking into the text or you are living into the text. اب ہمارے ہاں المیہ اگر رائٹر حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ بیک وقت کسی ایک دوست نے تو اس کو سیلیبریٹ کہا ہے نا، اگر وہ اس سے متاثر نہ ہوتا تو کہیں لوک داستان یا فوک ادب اور موجودہ اردو اور انگریزی ادب کے درمیان ایک مسنگ لنک، ایک گمشدہ کڑی ہے. تو پھر وہ کون سا یا کس طرح کا، کس نوعیت کا، کس فکری نوعیت کا بلوچی، سرائکی، پشتو یا پنجابی ادب ہو سکتا تھا بشمول سندھی کے؟ لیکن سندھی میں ذرا پہلے سے لکھا جانا شروع ہوا باوجود اس کے کہ وہ بھی اردو سے، انگریزی سے متاثر ہے اور متاثر ہو رہی ہے. شکریہ. اس کا تھوڑا سا مدر لینگویج کے اوپر کیا تو آپ دے رہے تھے نا جی، میں آپ جو فرما رہے ہیں کہ اردو ناول کا جو ہماری مدر لینگویج ہے، اتفاق سے میں نے بھی سرائکی کے پڑھے ہیں، کافی شارٹ اسٹوریز پڑھی ہیں، ایک دو ناول پڑھے ہیں، شاعری ان کی تو کثیر تعداد میں پڑھی ہے، پنجابی کی بھی پڑھے ہیں، پشتو کے تراجم ٹپے اسپیشلی وہ پڑھے ہیں، ان کی لوک داستانیں بھی پوری کی پوری تقریباً پورے پاکستان کے فوک کی پڑھی ہوئی ہیں. تو آپ فرما رہے ہیں کہ اردو کا ان پہ اثر ہوا ہے، لیکن اس کانٹیکسٹ میں دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ جس لکھاری نے جو لکھا ہے پہلے تو اس کو جانچے کہ کیا اس نے اردو کے وہ ناول پڑھے تھے جس کا آپ کو شبہ ہے کہ اس نے اردو سے متاثر ہو کے لکھے. دوسرا جو آپ مشل فوکو کی بھی بات کریں، ڈیکنسٹرکشن جو تھیوری ہے
اس کو بھی آپ سامنے اس پر اپلائی کریں گے کہ بھی جتنی بھی زبانیں ہوتی ہیں جن میں وہ عمل، میں اس کو عمل کہتا ہوں، جو تخلیق کا عمل شروع ہوتا ہے، اس کی کنیکٹیوٹی بنیادی طور پہ اس کے لوک ادب سے ہوتی ہے. جو ایڈاپٹ کی جاتی ہے چیز، جو اگر باہر سے اگر کی جاتی ہے ایڈاپٹ، تو وہ تھوڑی بہت اس کی فارم ہوتا ہے، اس کا تھوڑا بہت اسٹرکچر ہوتا ہے، اس کی ایڈاپٹیشن کی کوشش جس ادب میں کی جاتی ہے وہ ادب وہیں رک جاتا ہے. لیکن میں نے دیکھا ہے کہ جتنی بھی لینگویجز کا یہ ادب ہے، ابھی بھی آپ لوگوں نے یہاں سبجیکٹ سنے، ان کے فارمز سنے، تو وہ آگے بڑھ رہا ہے. یا جس طرح بھی کاشف رضا کے اس ناول کو آپ دیکھیں گے، اس کی جو فارم ہے وہ ذرا عام ناول سے ہٹ کر ہے. اس کو آپ اردو سے متاثر کہہ کر نہیں رکھ سکتے کہ یا یہ انگریزی سے متاثر ہو کے کہہ سکتے ہیں، لیکن ان کے اندر جو وہ ایک ٹہنیاں سی پھوٹ رہی ہیں، وہ ایک اپنا راستہ نکال رہے ہیں. جو متاثر ہوتا ہے ادب زیادہ تر جو ہوا ہے، ہمیں جو نظر آتا ہے، وہ اس کے ایک ایلیمنٹ سے ہو رہا ہے. جس کرائسس میں ہم سارے لوگ گزر رہے ہیں وہ ایک فلسفیکل کرائسس، جو ہم اپنی سماج میں موجود، اپنے اندر میں موجود اس فلسفی کو سمجھ نہیں پا رہے کہ ہمارے اس فکشن کا وہ موضوع ہونا چاہیے، ہم اس کو ٹال رہے ہوتے ہیں. کہ مبادہ ہم اس پریشر میں ہوتے ہیں کہ جو پڑھنے والا میرا ہے وہ اس کو رد نہ کر دے. ایک تو ریڈر پریشر ہوتا ہے اور دوسرا ہمارا پولیٹیکل پریشر ہوتا ہے. جس طرح زندگی کے ناول پہ ایک وقت میں یہ پریشر تھا کہ اس کو ایک قومیت کی نیشنلزم کے بنیاد پہ اس میں کریکٹرز یا اس کو لازمی ڈالنے تھے کہ نہیں تو اس کے ناول کی مقبولیت کو کم ہونے کا اندیشہ تھا. اسی طرح آپ دوسری زبانوں میں ایک جو دباؤ ہوتا ہے، ایک اس کا ہوتا ہے. دوسرا ہوتا ہے معاملہ معنویت کا، کہ اس کی جو آپ لفظ لکھ رہے ہیں ان کی معنویت کیا بن رہی ہے اور اس معنویت کو اہمیت کتنی مل رہی ہے اور وہ اہمیت اس کو دینے والا کون ہوگا. تو جب ہم اس دباؤ سے نکلیں گے تو میرے خیال میں اور ہمارا جو ناول ہے، اسپیشلی جو نثر ہے، وہ زیادہ ایکسپلور ہوگا. اور صرف اتنا میں آپ سے اتفاق کروں گا کہ ہم صرف ایلیمنٹ اور فکشن کے جو فارمیشن ہے اس میں تھوڑا وہ باہر سے اثر لینے کی کوشش کی جاتی ہے، وگرنہ میرے خیال میں اب تک ہمارا ناول بہت اچھا نظر آتا، لیکن پروسیس کے ساتھ چل رہا ہے. اب جو آخر میں ان کے سوال کا جواب میں دوں گا کہ مجھے اس بات میں کوئی کہ کہنے میں آر نہیں ہے کہ پنجابی ہو یا سندھی ہو یا سرائکی یا پشتو، ان میں جو ہے وہ اچھے ناول لکھے جا چکے ہیں اور ان میں سے جو ہے وہ زیادہ تراجم اردو میں نہیں ہوئے. لیکن افضل حسن رنداوا صاحب کے ناول پڑھے ہم نے اردو میں، بہت اچھے لگے ہمیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ ضرورت اس بات کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ مادری زبانوں کا جو فکشن ہے اسے اردو میں منتقل ہونا چاہیے. بطور خاص جو ناول ہیں، جیسے کہ سندھی میں جو ہے وہ بہت اچھے ناول نگار ہیں، جیسے علی بابا ہیں، ان کا ناول مونجو دڑو ہے، اور اسی طرح جو ہے وہ طارق عارف ابڑو صاحب ہیں، ان کا ناول حال ہی میں اردو میں منتقل ہوا ہے اور ایک شاندار ناول ہے وہ. تو ہے کہ امکانات بہت ہیں ہماری مادری زبانوں کے فکشن میں. تو امید ہے کہ تراجم زیادہ ہوں گے تو ان کا جو ہے وہ کارین کا ہلکا بڑھے گا. جی میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ جو چاہے رائٹنگ ہوتی ہے، کوئی بھی کریٹیوٹی ہوتی ہے، مصوری بھی ہو سکتی ہے، کیلیگرافی بھی ہو سکتی ہے، اس میں آپ بولیوں سے متاثر نہیں ہوتے، وہ کام کرنے والے بندے سے متاثر ہوتے ہیں. ایک چیز. دوسری چیز، جو آپ آج کے دور کی بات کر رہے ہیں انگریزی یا اردو کے پردھان ہونے کی، تو بھائی اسی خطے میں آپ آج سے 400 سال پہلے جائیں، بہت سارا کچھ فارسی میں لکھا جا رہا تھا. جو سرکار کی بولیاں ہوتی ہیں وہ پورے سماج کے اوپر اثر ڈالتی ہیں. جو ایکسپریشن ہے وہ ہر بندے نے اپنا دینا ہوتا ہے، اس کا بولی کے ساتھ صرف اتنا تعلق ہے کہ جب آپ اپنی ماں بولی میں لکھتے ہو تو آپ دھرتی ماں کے ساتھ جڑ جاتے ہو، آپ غلط لکھ نہیں سکتے اس میں. میں نے اس میں ایک تجربہ کیا جی، وہ یہ کہ اچھا ہمارا سیشن جو ہے جب مجھے وہ تجربہ یہ کیا کہ میرا ناول سرائکی میں لکھا گیا، بنیادی طور پر سرائکی میں آیا، لیکن اس کے 2 مہینے بعد
उसका उर्दू तर्जुमा मेरा अपना किया हुआ मार्केट में वो भी आ गया था, ताकि बहुत अच्छे। इसके साथ ही जो है वो ये सेशन खत्म हो गया। बड़ी मेहरबानी।